अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल कहानी सेंट्रल ऑफिशियल। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मिलती रहे तमाम वीडियो अपडेट्स। शकुंतला को हम बहरी डाकुओं के जहाज में छोड़ते हैं। अब हम वापस अंबर की तरफ आते हैं। जैसा कि हम पहले बता चुके हैं, अंबर शकुंतला की रियासत की तरफ जा रहा था। उसे ये खबर मिली थी कि शकुंतला राजा हनुमान की शाही फौज की हिफाजत में अपने राजकंवर के महल की तरफ रवाना हो चुकी है। अंबर को यकीन था कि अगर शाही फौज का दस्ता उसके साथ है तो वो अब तक राजकंवर के महल में पहुंच चुकी होगी। उसको क्या खबर थी कि इस वक्त शकुंतला समुद्री डाकुओं के जहाज पर ठगों की कैदी होकर मुल्क जापान की तरफ सफर कर रही थी। अंबर घोड़े पर सवार दिन को सफर करता और रात को किसी दरख्त या किसी चट्टान के साए में पड़कर सो रहा था। कई दिनों के बाद वो एक दरिया के पुल पर आ गया। ये पुल भी लकड़ी का बना हुआ था। इस पुल को अबूर कर जब वो दरिया के दूसरे किनारे पर आया तो उसने देखा कुछ झोंपड़ियों के आगे औरतें और मर्द ढोल की थाप पर नाच रहे हैं। अंबर घोड़े पर सवार उनके पास जाकर खड़ा हो गया। बस्ती वालों ने एक अजनबी को वहां आते देखकर नाचना बंद कर दिया। एक बूढ़ा आगे बढ़ा। बेटा, तू कौन है और किधर से आ रहा है? अंबर ने घोड़े पर से उतरकर कहा, मैं मुसाफिर हूँ और राजा हनुमान के शहर से आ रहा हूँ और मुझे राजकंवर की रियासत बम्बई हिसार में जाना है, हिमालय पहाड़ के दामन में। मुझे ये बताओ कि ये रियासत का यहाँ से कितनी दूर है? बूढ़े ने कहा, बेटा, रियासत बम्बई सार यहाँ से 4 दिन के सफर पर है। हमारे यहाँ एक शादी हो रही है। अगर तुम्हें पसंद आ जाए तो हमारा खाना खाकर आगे सफर करो। अंबर वहां रुक गया। खाना खाकर वो ताजा दम हो गया। उसके घोड़े ने खूब घास वगैरह चढ़ लिया था। दोपहर के बाद वो वहां से रुखसत हो गया। वो शाम तक सफर करता रहा। ये सुनकर उसे खुशी हो गई और जंगल के रास्तों पर अंधेरा छा गया तो अंबर घोड़े से उतर आया। उसने एक दरख्त के नीचे डेरा जमा लिया। रात भर इस जगह सोया रहा। सुबह उठकर फिर सफर पर चल पड़ा। उसने दूर देखा तो हिमालय के पहाड़ उसे साफ दिखाई दे रहे थे। वो मंजिल के करीब आ गया था। अंबर ने तेज तेज चलना शुरू कर दिया। दोपहर को उसने एक जगह आराम किया, खाना खाया, घोड़े को भी पानी वगैरह पिलाया और फिर रवाना हो गया। अंबर यूं ही सफर करता रहा। चौथे रोज वो एक वादी में आ गया। उसके इर्द गिर्द चारों तरफ पहाड़ ही पहाड़ थे। ऊंचे ऊंचे पहाड़ जिन पर घने जंगल उगे हुए थे। यहाँ सर्दी हो गई थी। अंबर ने झोले में से गर्म कपड़े निकालकर पहन लिए थे। ये वादी बड़ी सरसब्ज थी। वो एक पहाड़ की ढलान पर से उतरकर वादी में आ गया। यहाँ हर तरफ मकई और सरसों के खेत फैले हुए थे। एक दो जगहों पर किसान हल चला रहे थे। अंबर घोड़ा लेकर एक किसान के पास आ गया। उसने किसान से पूछा कि राजकंवर का शहर बम्बई सार किस जगह पर है। किसान ने हल रोक कर अंबर की तरफ देखकर कहा, भाई, तुम इस वक्त रियासत बम्बई सार में हो। अंबर ने कहा, राजकंवर का महल यहाँ से कितनी दूर है? किसान बोला, तुम इस सामने वाली पहाड़ी के दूसरी जानिब जाओगे, सामने राजकंवर का महल नजर आ जाएगा। क्या तुम किसी लंबे सफर से आ रहे हो? हाँ भाई, शुक्रिया। अंबर किसान का शुक्रिया अदा कर इस पहाड़ी की तरफ चल पड़ा जिसके दूसरी तरफ रियासत बम्बई सार थी। पहाड़ी पर से जब वो दूसरी तरफ आया तो सामने सुनहरी धूप में महल के मीनार चमक रहे थे। राजमहल के इर्द गिर्द बम्बई सार का छोटा सा शहर फैला हुआ था। इस शहर और महल को देखकर अंबर के चेहरे पर खुशी की लाली आ गई। वो आखिर अपनी मंजिल पर पहुंच गया था। उसे यूं महसूस हुआ जैसे उसके सामने शकुंतला खड़ी मुस्कुरा रही है। उसका दिल अपनी बहन से मिलने के लिए बेचैन हो गया। वो जब मुझे अचानक महल में देखेगी तो किस कदर हैरान होगी, किस कदर खुश होगी। अंबर दिल ही दिल में सोचकर खुश होने लगा। उसे भला क्या खबर हो सकती थी कि राजमहल के अंदर उदासियां उसका इंतजार कर रही हैं। वो घोड़े को दुराता हुआ महल के दरवाजे की तरफ चल पड़ा। जब से वो राजा हनुमान के महल से चला था, पहली बार घोड़े को दुरा रहा था।
شاید گھوڑے کو بھی پتا چل گیا تھا کہ اس کا سوار منزل پر پہنچنے والا ہے، اسی لیے وہ بھی بڑی خوشی خوشی بھاگتا ہوا چلا جا رہا تھا۔ یہاں سڑک اگرچہ کچی تھی مگر چوڑی اور سایہ دار تھی۔ امبر گھوڑا دوڑاتا شہر کے دروازے پر آ گیا۔ شہر کا دروازہ اونچا تھا اور ڈیوڑی میں راج کنور کے سپاہی پہرا دے رہے تھے۔ امبر ان کے قریب جا کر رک گیا۔ ایک سپاہی نے آگے بڑھ کر امبر سے پوچھا، تم کہاں سے آئے ہو؟ امبر نے کہا، میں راجہ ہنومان کے محل سے آیا ہوں اور تمہاری راج کنور کے لیے ایک بڑا ہی ضروری پیغام ساتھ لایا ہوں۔ کیا مجھ سے پہلے راجہ کے سپاہی نہیں آئے؟ سپاہی بولا، کون سے سپاہی؟ راجہ ہنومان کے ساتھ ایک پالکی بھی تھی جس میں راجکماری بیٹھی ہوئی تھی۔ کیا تم نے راجکماری کی سواری کو یہاں سے نہیں گزارا؟ سپاہی بولا، معلوم ہے تمہاری موت سر پر منڈلا رہی ہے جو ہمارے راج کنور کی مصیبت اور پریشانی کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کر رہے ہو۔ کیا مطلب؟ امبر نے تعجب سے پوچھا۔ مطلب یہ کہ یہاں سے کسی راجہ ہنومان کے سپاہی راجکماری کی سواری لے کر نہیں گزرے۔ امبر ایک دم خاموش ہو گیا۔ اس نے سر اٹھا کر پوچھا، کیا تم سچ کہہ رہے ہو؟ کیا یہاں سے راجکماری کی سواری نہیں گزری؟ سپاہی نے کہا، بھائی تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ اگر راجکماری شکنتلا راج محل میں واپس آ چکی ہوتی تو تمہیں محل پر چھائی ہوئی اداسی کہیں نظر نہ آتی۔ تمہیں ہر طرف شادیانوں کی آوازیں سنائی دیتی۔ شہزادی کو راج محل سے جدا ہوئے آج 4واں مہینہ جا رہا ہے۔ اس کا پیارا بچہ ماں کی یاد میں رو رو کر ہلکان ہو گیا ہے۔ بھگوان جانے ہماری راجکماری بیچاری کہاں کہاں ٹھوکریں کھا رہی ہوگی۔ امبر کے دل پر اوس پڑ گئی۔ اس کا چہرہ اداس ہو گیا۔ وہ گھوڑے سے اتر کر سپاہی کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ بھائی تم کہاں سے آ رہے ہو اور یہ کیسا سندیسا لے کر آئے ہو کہ راجکماری یہاں پہنچ گئی ہوگی؟ امبر نے ٹھنڈی آہ بھری اور کہا، میں یہ ساری باتیں راج کنور سے جا کر کرنا چاہتا ہوں۔ میں راجہ ہنومان کے شہر سے چل کر یہاں سے آ رہا ہوں۔ مجھے راج کنور سے مل کر انہیں ایک ضروری پیغام دینا ہے۔ سپاہی نے کہا کہ آپ شوق سے چلے جائیں۔ یہاں سے نکل کر آپ شہر میں داخل ہو جائیں گے۔ شہر کے بیچ میں آپ کو راجہ کنور کا محل ملے گا۔ آپ وہاں دربان سے کہہ کر راج کنور سے مل سکتے ہیں۔ شکریہ دوست۔ امبر گھوڑے پر سوار ہو کر شہر میں آ گیا۔ اس کا دل یہ سن کر ایک دم بجھ سا گیا تھا کہ شکنتلا ابھی تک محل میں نہیں پہنچی، حالانکہ وہ شاہی فوج کے ساتھ ہنومان راجہ کے شہر سے اس سے کئی روز پہلے چلی تھی۔ شاہی سواری بڑی تیزی سے سفر کر رہی تھی۔ اس نے سوچا ہو سکتا ہے راستے میں کسی دریا کا پل ٹوٹ گیا ہو اور وہ انہیں دریا پار کرنے میں دشواری آئی ہو، اسی لیے دیر ہو گئی ہوگی۔ لیکن وہ جس دریا پر سے گزرا تھا اس کے تو سارے پل سلامت تھے۔ پھر یہ برسات کا موسم بھی نہیں تھا کہ بارشوں کی وجہ سے دریا سے سیلاب پر ہو۔ امبر انہی خیالوں میں گڑک شہر میں سے گزر رہا تھا۔ راج محل کے دروازے پر دربان پہرا دے رہے تھے۔ اس نے امبر سے پوچھا کہ وہ کون ہے اور کس سے ملنا چاہتا ہے۔ امبر نے اسے بھی یہی بتایا کہ وہ راجہ ہنومان کے شہر سے آ رہا ہے اور راج کنور کو ایک ضروری پیغام دینا چاہتا ہے۔ دربان نے کہا، ہم تمہیں ایسے اندر آنے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ ہاں، راج کنور سے پوچھ لیتے ہیں، اگر انہوں نے اجازت دی تو تمہیں اندر بھیج دیا جائے گا، وگرنہ تمہیں اسی جگہ سے واپس جانا ہوگا۔ امبر کے لیے سوائے اس کے اور کوئی راستہ نہیں تھا کہ وہ راج کنور کو پیغام پہنچائے۔ چنانچہ اس نے راجہ کنور کو ایک سپاہی کے ہاتھ کھلوا بھیجا کہ ایک آدمی راج کماری کے بارے میں خاص پیغام لے کر محل کے دروازے پر آیا ہے اور راج کنور سے ملنا چاہتا ہے۔ سپاہی محل کے اندر چلا گیا۔ اس وقت راج کنور اپنے خاص کمرے میں وزیروں کے ساتھ بیٹھا کسی خاص بات پر گفتگو کر رہا تھا۔ سپاہی نے جا کر جھک کر سلام کیا اور کہا، مہاراج، راجہ ہنومان کے شہر سے ایک آدمی آیا ہے اور راج کماری کے بارے میں خاص پیغام لایا ہے۔ یہ سنا تھا کہ راج کنور ایک دم سے اٹھ کھڑا ہو گیا۔ کہاں ہے وہ آدمی؟ اسے فوراً اندر بھیج دو۔ سپاہی جانے لگا تو راج کنور جلدی سے بولا، نہیں، ہم خود جا کر اس سے ملاقات کرتے ہیں۔ راج کنور نے وزیروں کو برخاست کر دیا اور تیز قدم اٹھاتا راج محل کی ڈیوڑی میں آ گیا۔ سارے سپاہی راج کنور کو یوں آتا دیکھ کر جلدی سے جھک کر کھڑے ہو گئے۔ امبر نے دیکھا کہ ایک خوبصورت اور نازک سا شہزادہ اس کے پاس آ کر رک گیا ہے جس کے چہرے پر بڑی اداسی چھائی ہوئی تھی۔ امبر نے جھک کر راج کنور کو آداب پیش کیا اور کہا، راج کنور جی، میں آپ کے محل میں جا کر آپ سے کچھ خاص باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ راج کنور نے کہا، کیا تم ہماری راجکماری کے بارے میں کچھ خبر لائے ہو؟ ایسا ہی سمجھ لیں۔ راج کنور امبر کو اپنے ساتھ محل کے خاص کمرے میں لے آیا۔ امبر ایک گدیلے پر بیٹھ گیا۔ راج کمار نے کمرے کو تمام لونڈیوں اور غلاموں سے خالی کروا دیا اور پھر بڑی بے تابی سے کہا، بھگوان کے لیے مجھے جلدی سے بتاؤ کہ میری رانی کہاں ہے۔
अंबर ने गहरा सांस भरकर कहा, राजकुमार, मैं यही बात आपसे पूछना चाहता हूँ कि राजकुमारी कहाँ है? वो अब तक महल में क्यों नहीं पहुंची? इसे तो राजा हनुमान के महल से चले 2 महीने हो गए हैं। राजकंवर बोला, ये तुम क्या कह रहे हो? मुझे सारी बात खुलकर बयान करो। अंबर ने कहा, महाराज, मेरी बातों को गौर से सुने। मेरा नाम अंबर है, मैं मुल्क अफ्रीका का हकीम हूँ। मैं एक समुद्री सफर कर रहा था कि एक बंदरगाह में एक लड़की को डाकुओं के पंजे में देखा। इस लड़की का नाम शकुंतला था। राजकंवर ने जल्दी से कहा, हाँ हाँ, शकुंतला हमारी रानी का नाम है। फिर क्या हुआ? फिर वो कहाँ चले गई? अंबर बोला, महाराज, इसके बाद मैंने शकुंतला को डाकुओं के पंजे से रिहाई दिलाई। शकुंतला ने मुझे बताया वो आपकी बीवी है और डाकू से राजमहल से अगवा कर ले गए थे। वो आपको और अपने प्यारे बच्चे को याद कर रो रही थी। मैंने उसे तसल्ली दी और कहा कि तुम मेरी बहन हो और मैं इस वक्त तक मुल्क जापान की तरफ नहीं जाऊंगा जब तक तुम्हें तुम्हारे राजकंवर के पास नहीं पहुंचा देता। राजकंवर ने परेशानी से पूछा, तो फिर क्या हुआ? फिर ये हुआ कि इसके बाद अंबर ने राजकंवर को सारी कहानी खुलकर बयान कर दी कि किस तरह से वो शकुंतला को लेकर जंगल जंगल समंदर समंदर फिरता रहा और फिर किस तरह से वो मुल्क हिंदुस्तान के साहिल पर आया, किस तरह वीरान जजीरों में भटकता फिरा, फिर कैसे शकुंतला को आदमखोरों से बचाया और फिर किस तरह से वो एक जगह हिंदुस्तान में आकर उससे जुदा हो गया। इसके बाद जब मैं राजा हनुमान के शहर में पहुंचा तो वहां से मुझे मालूम हुआ कि शकुंतला को राजा ने शाही सवारी के साथ रियासत बम्बई सार की तरफ रवाना कर दिया है। मैं खुश खुश रियासत की तरफ चल पड़ा। अब आपके पास आया तो मालूम हुआ कि राजकुमारी की सवारी अभी तक नहीं पहुंची। राजकंवर सर पकड़कर बैठ गया। मेरे भाई अंबर, मैं तुम्हारा बेहद शुक्रगुजार हूँ कि तुमने राजकुमारी शकुंतला को अपनी बहन समझकर उसकी मदद की, इसे डाकुओं और आदमखोरों से बचाया और फिर इसे लेकर मारे मारे फिरते रहे। मगर किस्मत में अभी मेरी परेशानी और राजकुमारी का गम लिखा हुआ है। अंबर ने कहा, राजकंवर, यह भी तो हो सकता है कि रास्ते में सवारी को किसी जगह पर देर लग गई हो। हाँ, ऐसा भी हो सकता है। हमें कुछ वक्त इंतजार करना चाहिए, शायद राजकुमारी की सवारी आ जाए। काश मैं और मेरा बच्चा, जो कि माँ के गम में सूख गया है, राजकुमारी की दोबारा शक्ल देकर निहाल हो सके। अंबर राजमहल में ठहर गया। उसे एक उम्मीद सी थी कि शायद शकुंतला की सवारी को रास्ते में किसी जगह कोई दिक्कत पेश आ गई हो। शायद 2-4 दिनों में वो राजमहल में आ जाए, मगर जाने क्यों उसका दिल उसे बार बार कह रहा था कि शकुंतला अभी वापस नहीं आ सकती। 1 हफ्ता गुजर गया। अंबर राजकंवर के महल में शकुंतला की सवारी की राह देख रहा था। राजकंवर के दिल में कभी उम्मीद का चिराग चलता और कभी टिमटिमाने लगता, जैसे अभी बुझ जाएगा। 2 हफ्ते गुजर गए। शकुंतला राजमहल में दाखिल ना हुई और फिर 1 महीना गुजर गया। शकुंतला को ना आना था ना आई। अब उम्मीद का दिया गुल हो चुका था। राजकंवर को यकीन हो चुका था कि राजकुमारी नहीं आएगी। उसे ख्याल आया कहीं यह शख्स अंबर उसके साथ झूठ ही ना बोल रहा हो, मगर फिर उसने सोचा कि इसे झूठ बोलने की क्या जरूरत थी। अंबर समझ गया कि शकुंतला रास्ते में किसी मुसीबत में फंस गई है। हो सकता है शाही फौज ने सफर से तंग आकर उसे रास्ते में छोड़ दिया हो और बेचारी शकुंतला जंगलों में दर बदर फिर रही हो। अंबर ने सोचा कि चलकर जंगलों में शकुंतला को तलाश करना चाहिए, महल में बैठे रहने का कोई फायदा नहीं। चुनांचे अंबर ने राजकुमार से कहा, राजकुमार, मेरा ख्याल है कि राजकुमारी किसी मुसीबत में फंस गई है। मेरा अब यहाँ रहना बेकार है। इसे कहीं बेहतर है कि मैं वापस जाकर जंगलों में राजकुमारी को तलाश करने की कोशिश करूं। राजकुमार ने कहा, अंबर भाई, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा। तुमने मेरे जख्म को फिर से हरा कर दिया है। मैं राजकुमारी के गम को सीने से लगाए खामोश बैठा आंसू बहा रहा था कि तुमने मुझे उम्मीद दिलाकर फिर से नाउम्मीद कर दिया। मैं भी तुम्हारे साथ जंगलों में अपनी रानी को तलाश करूंगा। अंबर ने कहा, महाराज, इसमें कोई शक नहीं कि आपको बड़ा सदमा हुआ है, लेकिन आप महल में रहकर शकुंतला बहन का इंतजार करें, क्योंकि हो सकता है वो यहाँ किसी वक्त पहुंच जाए। वैसे भी आप जंगलों की मुसीबतें बर्दाश्त ना कर सकेंगे, और फिर अगर शकुंतला बहन वापस आ गई और इसने यहाँ आपको ना देखा तो ज्यादा परेशान होगी। राजकंवर ने कहा, भाई, ये सोचकर ठहर जाता हूँ कि कहीं सचमुच भगवान ने मेरी रानी को राजमहल में बेच दिया तो मुझे ना पाकर इसे बहुत सदमा होगा। वैसे मेरा दिल तुम्हारे साथ साथ जंगल जंगल सफर कर रहा होगा, लेकिन क्या तुम कुछ रोज के लिए और यहाँ रुककर इंतजार नहीं कर सकते? अंबर बोला, यहाँ बैठकर हाथ पर हाथ धरे रखना अच्छी बात नहीं। मैं जंगल में जाकर क्यों ना अपनी बहन को तलाश करूं। हो सकता है इसकी सवारी आ रही हो और रास्ते में ही इससे मुलाकात हो जाए।
राजकुमार ने कहा, भाई भगवान करे कि ऐसा ही हो। अगर राजकुमारी की सवारी तुम्हें रास्ते में मिल गई तो तुम्हें मेरी कसम है कि इसी वक्त भागकर मेरे पास आना और मुझे आकर खुशखबरी सुनाना कि राजकुमारी राजमहल की तरफ आ रही है। अंबर बोला, खुदा ने चाहा तो ऐसा ही होगा। राजकुमार ने कहा, तुम मेरे महल का सबसे ताकतवर और तेज दौड़ने वाला घोड़ा लेकर जा सकते हो। तुम्हें खाने पीने की जिस चीज की जरूरत है तुम्हारे साथ रखवा दी जाएगी। शुक्रिया। थोड़ी सी खुराक और तेज रफ्तार घोड़ा लेकर अंबर रियासत बम्बई सार के शहर से निकलकर एक बार फिर मगरबी घाट के जंगलों में निकल खड़ा हुआ। ये वही रास्ते थे जहां से होकर वो गुजरा था। वो सुबह को राजमहल से निकला था और इसे रास्ते में शाम हो गई थी। वो अब बहुत कम रास्ते में आराम करना चाहता था। वो इन्हीं रास्तों पर चल रहा था जहां से वो गुजर कर आ रहा था। इसके दिल में एक हल्की सी उम्मीद की किरण रोशन थी कि शायद रास्ते में उसे शकुंतला की सवारी मिल जाए। शाम गुरूब होगी, फिर रात होगी। हर तरफ रात का अंधेरा फैल गया। आसमान पर सितारे निकल आए। अंबर बगैर रुके जंगल में सफर करता रहा। अंधेरे में रास्ता बहुत कम नजर आ रहा था। उसके इर्द गिर्द पहाड़ियां फैली हुई थी। सर्दी बढ़ गई थी। अंबर का घोड़ा कदम कदम चल रहा था। आखिरकार अंधेरे और सर्दी की वजह से उसे रुकना पड़ा। वो घोड़े से उतर आया। एक जगह उसने खुश्क झाड़ियां जमा कर आग रोशन की और पास बैठकर आग तापने लगा। आग की गर्माइश ने इस पर गनूद की तारी कर दी और वो इसी जगह कंबल ओढ़कर सो गया। इसकी आंख खुली जब सूरज निकल आया था और दरख्तों के ऊपर धूप चमक रही थी। उसने उठकर थोड़ा सा नाश्ता किया। घोड़ा भी घास वगैरह खाकर ताजा दम हो चुका था। अंबर ने बिस्तर लपेट कर घोड़े पर रखा और फिर आगे चल पड़ा। सारा दिन सफर करता रहा। दोपहर को एक पहाड़ी चश्मे पर आकर उसने खुद खाना खाया और घोड़े को पानी पिलाया। कुछ देर आराम किया और फिर आगे रवाना हो गया। चलते चलते फिर रात हो गई। अंबर सफर करता रहा। जब वो बहुत थक गया और अंधेरा भी बढ़ गया, वो घोड़े पर से उतर पड़ा। एक दरख्त के नीचे उसने आग रोशन की, खाना खाया, घोड़े को दरख्त के साथ बांधकर उसके आगे घास डाल दी और खुद सो गया। सारी रात वो सोता रहा। सुबह उठा और फिर अपने सफर पर रवाना हो गया। इस तरह से सफर करते करते उसे कई दिन कई रातें गुजर गईं, मगर शकुंतला की सवारी उसे कहीं भी ना मिली। उसके दिल में तरह तरह के वसवसे पैदा होने लगे। कहीं शकुंतला को डाकू ना पड़ गए हों, कहीं सिपाही उसे छोड़कर ना भागे हों, कहीं ऐसा ना हो कि खूनखार आदमखोर जंगलियों ने इन सबको पकड़कर हड़प कर लिया हो। इस किस्म के ख्यालों से अंबर परेशान हो गया, मगर वो सफर करने के सिवा कुछ ना कर सकता था। उसने सफर जारी रखा। वो एक बहादुर नौजवान था। वो अपनी धुन का पक्का था। उसने दिल में फैसला कर रखा था कि चाहे इसे दुनिया के दूसरे किनारे पर जाना पड़े, वो शकुंतला को ढूंढ कर रहेगा। सफर पर सफर करते, मंजिलों पर मंजिलें और दरिया पर दरिया अबूर करते, आखिरकार उसने एक दरिया को अबूर किया तो इसे सामने एक गांव की आबादी नजर आई। यहाँ कच्चे मकान बने हुए थे। गांव के इर्द गिर्द ज्वार के चंद खेत भी थे। शाम हो रही थी। कुछ में मकानों से धुआं उठ रहा था। अंबर को कोई इल्म नहीं था कि वो रास्ते से भटक गया है, इस गांव की तरफ आ गया है जहां राजू ठग की हवेली है। वो गांव में आ गया और एक मकान के बाहर देहाती को देखकर घोड़े पर से उतरा। उसने इस देहाती से पूछा, क्यों भाई, इस गांव का क्या नाम है? ये देहाती राजू का आदमी था। असल में ये सारा गांव डाकू और ठगों का था। देहाती ने ऊपर से नीचे तक बड़े गौर से अंबर को देखा और पूछा, भाई तुम कौन और कहां से आ रहे हो? अंबर ने कहा, मैं रियासत बम्बई सार के शहर से आ रहा हूँ और राजा हनुमान के शहर की तरफ जा रहा हूँ। तुम मुझे ये बताओ कि क्या रास्ते से भटक तो नहीं गया, क्योंकि जो पहाड़ और दरिया मैंने आते देखे थे वो मुझे रास्ते में कहीं दिखाई नहीं दिए। देहाती ने कहा, भाई तुम ठीक रास्ते से भटक गए हो। खैर कोई बात नहीं, मैं तुम्हें गांव के मुखिया की हवेली में लिया चलता हूँ। शायद वो तुम्हारा कोई इंतजाम कर दे, क्योंकि यहाँ से महीने में 2-1 बार काफिला राजा हनुमान के शहर को जाया करता है, लेकिन वहाँ पैसे लगते हैं। ये बताओ कि तुम्हारे पास पैसे हैं क्या? देहाती असल में ये मालूम करना चाहता था कि इस नौजवान के पास कितनी रकम है। अंबर बोलेपन से बोला, भाई मेरे पास बहुत दौलत है। सोने की अशरफियों की 4 थैलियां हैं जो मैंने सफर के लिए रखी हैं साथ। तुम मुझे गांव के मुखिया के पास ले चलो ताकि वहां से ये पता चल सके कि काफिला किस रोज यहाँ से रवाना होने वाला है। देहाती ने जब ये सुना कि नौजवान के पास काफी दौलत है तो इसकी तो बातें खिल गई। सोने की अशरफियों की 4 थैलियां बहुत बड़ी दौलत थी। इतनी दौलत और राजू डाकू भी 3-4 डाके मारकर या पूरे काफिले को हला कर हासिल किया करता था। देहाती ने सोचा कि वो राजू डाकू से जरूर इनाम हासिल करेगा, क्योंकि वो एक बहुत दौलतमंद असामी को लेकर जा रहा था।
دیہاتی امبر کو راجو ڈاکو کی حویلی میں لے گیا۔ راجو کو اگلے روز ڈاکے پر جانے کی تیاری کر رہا تھا کیونکہ اس کے پاس پیسے ختم ہو گئے تھے۔ اس نے ڈیوڑی میں گھوڑے کی آواز سنی تو باہر آ گیا۔ کیا دیکھتا ہے کہ ایک دبلا پتلا نوجوان دیہاتی کے ساتھ حویلی کی ڈیوڑی میں آ رہا ہے۔ امبر نے بھی دیکھا ہے کہ ایک لمبی لمبی مونچھوں اور ڈرونی شکل والا آدمی اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا ہے۔ راجو نے دیہاتی سے پوچھا، یہ کون ہے؟ دیہاتی نے ہاتھ سے خاص اشارہ کیا جس کا مطلب یہ تھا بہت بڑی اسامی ہے۔ زبان سے یہ کہا، سرکار آپ اس گاؤں کے مکھیا ہیں؟ یہ ایک غریب مسافر ہے، راستہ بھول کر اس گاؤں میں آ گیا ہے، میں اسے آپ کی خدمت میں لایا ہوں۔ اگر قافلہ راجہ ہنومان کے شہر کو جانے والا ہو تو اسے بھی ساتھ کر لے، اس کے پاس کرائے کے پیسے موجود ہے۔ راجو ڈاکو کو معلوم ہوا کہ اسامی بہت دولت مند ہے تو بڑا خوش ہوا، فوراً بولا جی جی کیوں نہیں۔ امبر بولا، ہاں جناب، ادھر ہی کو جا رہا تھا کہ راستہ بھٹک گیا، اب آپ کے پاس آیا ہوں۔ سنا ہے یہاں سے کبھی کبھار ایک قافلہ تیار ہو کر راجہ کے شہر کو جایا کرتا ہے، اگر آپ اس قافلے میں مجھے بھی شامل کر لیں تو میں آپ کا بڑا شکر گزار ہوں گا، میں کرایہ ادا کروں گا۔ راجو ڈاکو مسکرایا، برخودار، کرایہ تم نہ بھی ادا کرو تو یہ ہم تمہیں راجہ ہنومان کے شہر میں پہنچا دیں گے، اس لیے کہ تم ہماری حویلی میں ہمارے مہمان بن کر اترے ہو، اور ہم اپنے مہمان سے کرایہ وصول نہیں کیا کرتے۔ کرایہ تو ہم اپنے مسافروں سے وصول کرتے ہیں، اور تم مسافر نہیں ہو، ہمارے مہمان ہو۔ امبر نے کہا، شکریہ جناب، لیکن قافلہ کب روانہ ہوگا؟ راجو ڈاکو بولا، قافلہ کل صبح کو روانہ ہونے والا ہے، میں اس سلسلے میں تیاریاں کر رہا تھا۔ آج رات تم میری حویلی میں آرام کرو، کل صبح تمہیں قافلے کے ساتھ روانہ کر دیا جائے گا۔ امبر بولا، کرایہ میں ابھی ادا کر دیتا ہوں۔ راجو ڈاکو نے مسکرا کر کہا، برخودار، اس کی کیا ضرورت ہے، کل دیکھا جائے گا۔ راجو ڈاکو کے نوکروں نے امبر کو ایک کمرے میں پہنچا دیا جو دوسری منزل پر تھا۔ یہ ایک چھوٹی سی کوٹری تھی جس کے فرش پر گدیلا اور گدیلے کے اوپر بکروں کی کھال بچھی ہوئی تھی، تکیے بھی لگے تھے۔ امبر نے کھانا کھایا اور بستر پر لیٹ کر شکنتلا کے بارے میں سوچنے لگا۔ پھر اس کا خیال گاؤں کے مکھیا یعنی راجو کی طرف مڑ گیا۔ بڑی خوفناک شکل تھی مکھیا کی۔ گاؤں کے مکھیا عام طور پر اس قسم کے شکلوں والے نہیں ہوا کرتے تھے، شاید یہ کوئی انوکھا مکھیا ہو، شاید یہ کوئی خاص قسم کا آدمی ہو۔ امبر اس قسم کی باتیں سوچتا سو گیا۔ دوسری طرف راجو کو اپنے ٹھگوں کے ساتھ حویلی کی ڈیوڑی میں بیٹھا باتیں کر رہا تھا کہ امبر کو کس وقت ہلاک کیا جائے۔ اس کے لیے کسی آدمی کو ہلاک کرنا بڑی معمولی بات تھی۔ بحث اس بات پر ہو رہی تھی کہ امبر کو کون ہلاک کرے گا، کیونکہ جو ٹھگ کسی اسامی کو ہلاک کرتا تھا اسے راجو کی طرف سے انعام کے طور پر 10 اشرفیاں ملتی تھیں۔ ایک ٹھگ نے کہا، راجو، میں ایک غریب ٹھگ ہوں، کتنے ہی دنوں سے کسی اسامی کو ہلاک نہیں کیا، بھگوان کرے مجھے اجازت دے کر میری غریبی پر رحم کھاؤ، میں 10 اشرفیہ لے کر نیا بیل خریدوں گا جس سے اپنی زمین پر ہال چلاؤں گا۔ راجو نے کہا، کیوں بھائی ساتھیو، تمہارا کیا خیال ہے؟ کیا تم اجازت دیتے ہو کہ میں تازہ اسامی سے اس سے قتل کرواؤں؟ ایک بوڑھا ٹھگ بولا، راجو، ترس تو تمہیں مجھ پر کھانا چاہیے کیونکہ میں ایک بوڑھا ٹھگ ہوں، مجھے سہارے کی زیادہ ضرورت ہے، یہ تو 10 اشرفیوں سے بیل خریدے گا اور میں 1 مہینے کے دانے اپنے گھر میں ڈال لوں گا، تو تم ڈاکے پر بھی مجھے نہیں لے جاتے کیونکہ میں تو بوڑھا ہو چکا ہوں۔ دوسرا آدمی بولا، بابا تم بہت ضعیف ہو گئے ہو، اسامی کو قتل کرتے وقت تمہارے ہاتھ کانپیں گے اور اسامی کو قتل کرنے میں دیر لگے گی، اسے زیادہ تکلیف ہوگی، اور تمہیں معلوم ہے کہ ٹھگ کسی شخص کو تکلیف دے کر کبھی نہیں مارا کرتے۔ بس گلے میں رومال ڈال کر ایک جھٹکا دیا اور کام تمام ہو گیا۔ اس پر بوڑھا ٹھگ نے طیش میں آ کر کہا، تم بے شک میرے ساتھ شرط لگا کر دیکھ لو، بھگوان کی قسم اگر تم سے پہلے اسے نہ ماروں تو ساری عمر تمہاری خدمت کروں گا۔ راجو نے کہا، بس اب بک بک بند کرو اور میرا فیصلہ سنو، اس موٹی اسامی کو میں خود ہلاک کروں گا، لیکن انعام کے طور پر 10 اشرفیاں تم سب کو دی جائیں گی۔ اس فیصلے نے سب کو خوش کر دیا۔ سارے کے سارے ٹھگ راجو ڈاکو کو دلاسے دینے لگے کہ اسے ان کا کتنا خیال ہے۔ ٹھگ نے کہا آگے بڑھ کر، راجو، کل جو ڈاکے پر چلنا تھا اس کے بارے میں کیا فیصلہ ہے؟ ڈاکے پر ہم ضرور جائیں گے، میرے جاسوس نے اطلاع دی ہے کہ جنگل میں سے کسی سوداگر کی سواری گزرنے والی ہے، ہم اسے نہیں چھوڑ سکتے۔ راجو ڈاکو نے تمام ٹھگوں کو حویلی کی ڈیوڑی میں چھوڑا اور رومال ہاتھ میں لے کر اکیلا ہی امبر کو ہلاک کرنے اس کی کوٹری کی طرف چل پڑا۔ بدبخت اپنی موت کے پاس جا رہا تھا، وہ بڑی بے فکری سے سیڑھیاں چڑھ رہا تھا جیسے امبر کو ہلاک کرنا کسی چڑیا کو مارنے کے برابر ہے، حالانکہ وہاں ایک ببر شیر بیٹھا تھا۔ راجو ٹھگ اس سے پہلے کتنے ہی آدمیوں کو قتل کر چکا تھا،
وہ بڑے آرام سے ٹہلتا ٹہلتا اوپر والی منزل میں آ گیا۔ سامنے اس کوٹری کا دروازہ تھا جس کے اندر امبر سو رہا تھا۔ دروازہ اندر سے بند تھا۔ راجو ٹھگ دروازے کی طرف جانے کی بجائے کوٹری کی پچھلی دیوار کے پاس آ گیا۔ یہاں اس نے ایک خفیہ دروازہ رکھا ہوا تھا۔ اس قسم کے خفیہ دروازے اور کھڑکیاں اور کوٹری پر موجود تھیں۔ خفیہ کھڑکی کے پاس آ کر راجو نے اسے کھول دیا۔ کوٹری کے طاق میں دیا جل رہا تھا۔ اس کی روشنی میں راجو نے دیکھا کہ امبر بڑے مزے سے گدیلوں پر سو رہا تھا۔ راجو ہنس پڑا۔ اس نے دل میں سوچا کہ کیسا بے فکر ہو کر سو رہا ہے۔ کم وقت اسی طرح اب قیامت تک سوتا رہے گا۔ راجو کھڑکی میں سے گزر کر کوٹری کے اندر آ گیا۔ وہ بڑی ہوشیاری اور چلاکی سے کوٹری میں دبے پاؤں چلتا ہوا امبر کے سرہانے آ گیا۔ رومال اس کے دائیں ہاتھ میں تھا۔ اس نے رومال کو مروڑی دی اور پھر پلٹ چپکنے میں اسے سوتے ہوئے شکار کی گردن میں ڈال کر اس زور سے چٹکا دیا کہ اس کے خیال میں امبر کی گردن کا منکا ٹوٹ چکا تھا، مگر ایسا نہیں ہوا تھا۔ ہوا صرف یہ تھا کہ امبر کی آنکھ کھل گئی تھی۔ اس نے جو اپنی گردن پر رومال اور اپنے اوپر جھکے ہوئے لمبی لمبی مونچھوں والے ٹھگ کو دیکھا تو ایک دم سارے معاملے کی تہہ تک پہنچ گیا۔ راجو ٹھگ نے جب دیکھا کہ اس کا شکار آنکھیں کھول کر اسے دیکھ رہا ہے تو وہ بڑا پریشان ہوا کہ یہ کیا بات ہے۔ اس قسم کے جھٹکے کے بعد تو کوئی سانڈ بھی زندہ نہیں رہ سکتا۔ اس نے ایک بار پھر زور لگا کر رومال کو مروڑا دیا اور زور سے جھٹکا مارا۔ اب تو اس کی گردن ہی ٹوٹ گئی ہوگی۔ راجو ٹھگ نے یہ سوچ کر امبر کی طرف دیکھا۔ امبر آنکھیں کھول کر راجو ٹھگ کو دیکھ رہا تھا۔ راجو دنگ رہ گیا۔ اس نے تیسری بار اس زور سے امبر کی گردن کو جھٹکا دیا کہ خود اس کی کلائی میں درد ہونے لگا، لیکن امبر اب بھی زندہ تھا۔ راجو ٹھگ کی طرف غور سے لیٹے لیٹے دیکھ رہا تھا۔ پھر امبر نے ہاتھ بڑھا کر رومال کو گلے میں سے نکالنے کی کوشش کی تو راجو ٹھگ نے کمر میں سے خنجر نکال کر امبر کے سینے میں دل کے اوپر گونب ڈالا۔ اب تو کہاں بچے گا پیارے؟ راجو ٹھگ خنجر کھینچ کر اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس کے ساتھ ہی امبر بھی اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس کے سینے پر نہ کوئی زخم لگا تھا، نہ کسی جگہ سے خون بہ رہا تھا، حالانکہ وہاں تو خون کے فوارے نکلنے چاہیے تھے، اور دل میں کھبے ہوئے خنجر کے بعد تو کوئی بھی زندہ نہیں رہ سکتا۔ راجو ٹھگ غصے میں بھڑک اٹھا۔ اس نے امبر پر خنجر کے وار پر وار کرنے شروع کر دیے۔ اپنی طرف سے اس نے امبر کے جسم کو چھلنی کر دیا تھا، لیکن امبر کے جسم پر ایک بھی زخم نہیں آیا تھا۔ وہ اسی طرح سے اپنی جگہ پر بیٹھا بڑے غور سے راجو ٹھگ کی طرف دیکھ رہا تھا۔ راجو ٹھگ اب ذرا ڈر سا گیا۔ آخر وہم پرست جاہل آدمی تھا، اور امبر نے جو کرامت دکھائی تھی اسے دیکھ کر تو پڑھا لکھا آدمی بھی ڈر جائے۔ امبر نے ہاتھ آگے بڑھا کر راجو کے ہاتھ سے خنجر چھین لیا اور کہا، جو آدمی مجھے تمہارے پاس آیا تھا اسے اوپر بلاؤ۔ راجو نے کہا، تم کون ہو؟ کیا تم کوئی دیوتا ہو، کوئی جادوگر ہو؟ امبر نے راجو ٹھگ کی بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ اس نے پھر وہی بات دہرائی، جو آدمی مجھے تمہارے پاس لایا تھا اسے اوپر بلاؤ۔ راجو سہم سا گیا۔ اس نے اسی وقت آواز دے کر اس دیہاتی کو اوپر بلا لیا جو امبر کو دھوکہ دے کر راجو کے پاس لے آیا تھا تاکہ اسے قتل کر کے اس کا سارا مال ہضم کر لے۔ اس ٹھگ کے ساتھ دوسرے ٹھگ بھی اوپر آ گئے۔ انہوں نے جو شکار کو زندہ اور ہاتھ میں خنجر پکڑے دیکھا تو وہ غصے میں آ کر بولے، سردار حکم کرو، ہم اس اسامی کے پرزے پرزے کر دے۔ راجو ٹھگ نے ہاتھ کے اشارہ کر کے انہیں ایسا کرنے سے منع کر دیا۔ امبر نے کسی طرف ذرا سا بھی دھیان نہ دیا۔ اس کے ہاتھ میں خنجر پکڑا ہوا تھا۔ اس نے اس ٹھگ کو پہچان لیا جو اسے راجو کے پاس لے لایا تھا۔ امبر نے کہا، میرے سامنے آؤ۔ ٹھگ ڈرتا ہوا امبر کے سامنے آ گیا۔ ایک بجلی سے چمکی۔ امبر نے خنجر اس زور سے ٹھگ کی طرف پھینکا کہ وہ سیدھا اس کے دل میں جا کر کھب گیا۔ ٹھگ نے ایک چیخ ماری اور وہ زمین پر گر کر تڑپنے لگا۔ اس کا خون کمرے میں بکھر گیا۔ سب دم بخود کھڑے تھے۔ کسی کی اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ آگے بڑھ کر امبر کو پکڑ سکے۔ خود راجو ٹھگ، جس نے نہ جانے کتنے آدمیوں کو اب تک قتل کیا تھا، چپ چاپ کھڑا تھا۔ آخر دوسرے ٹھگ غصے میں آ کر بھڑک اٹھے۔ انہوں نے ایک نعرہ لگایا اور امبر پر خنجر نکال کر ٹوٹ پڑے۔ امبر اپنی جگہ پر بت بنا بیٹھا رہا اور ٹھگ اس کے جسم پر گردن، سر، کندھوں اور پیٹھ پر خنجروں کے دھڑا دھڑ وار کرتے رہے۔ اس حالت میں تو انسان کی بوٹی بوٹی اڑ جاتی ہے، مگر امبر کے جسم پر ہلکی سی خراش بھی نہیں آ رہی تھی، بلکہ الٹا خنجر کے وار کرنے والوں کے ہاتھ زخمی اور لہو لہان ہو گئے تھے۔ ان کے ہاتھ جیسے پتھر سے ٹکرا رہے تھے۔ یہ بھیانک تماشا دیکھ کر راجو ٹھگ کے ساتھ ساتھ دوسرے ٹھگوں کی بھی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ اس نے دونوں ہاتھ ہوا میں بلند کر دیے اور چیخ کر کہا، رک جاؤ، اور پھر امبر کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ مہاراج معاف کر دے، ہم سے غلطی ہو گئی، ہمیں معاف کر دے۔ امبر آرام سے بستر پر لیٹ گیا اور ہاتھ کے اشارے سے بولا،
तुम सब लोग एक तरफ होकर बैठ जाओ। सबसे पहले तो मैं बारी बारी तुम सब ठगों को कत्ल करूंगा। इसके बाद तुम्हारे सरदार राजू ठग को हलाक करूंगा। अब तुम लोग तैयार हो जाओ। इतना सुना था कि सारे के सारे ठग रोते चिल्लाते अंबर के पांव पर गिर पड़े। भगवान के लिए माफ कर दो देवता जी, भगवान के लिए हमें माफ कर दो। हमें क्या खबर थी कि हम इंसान की जगह किसी देवता को गैर करने आए हैं। हमें माफ कर दो, हमसे गलती हो गई। राजू ठग ने हाथ जोड़कर सर झुकाकर कहा, ऐ देवता हम सबको माफ कर दे, हमसे गलती हो गई। हम सारी उम्र तुम्हारी खिदमत करेंगे, तुम्हारे गुलाम बनकर रहेंगे। अंबर ने राजू ठग की तरफ देखकर कहा, ये तुम कह रहे हो जिसने अब तक न जाने कितने बेगुनाहों के गलों में रुमाल डालकर हलाक कर डाला है। मुझे तुम्हारी बात पर कोई एतबार नहीं। राजू ठग ने कहा, मैं काली देवी की कसम खाकर कहता हूँ कि आज के बाद से हम कभी किसी के खून से हाथ नहीं रंगेंगे, कभी किसी को कत्ल नहीं करेंगे, कभी किसी को नहीं लूटेंगे। काली देवी की कसम हिंदुस्तान के ठगों में सबसे बड़ी कसम हुआ करती थी। एक ठग अपने सरदार की हुक्म अदोली कर सकता था, मगर वो काली देवी के आगे कसम खाकर इसे कभी नहीं फिर सकता था। अंबर ने ये कसम सुनने के बाद कहा, क्या तुम सब लोग कसम खाते हो कि आज के बाद से कभी ठगी नहीं करोगे, कभी किसी मुसाफिर के खून से अपने हाथ नहीं रंगोगे? सब ठगों ने एक जुबान होकर कहा, कभी नहीं ऐ अजीम देवता, कभी नहीं। अंबर ने कहा, और तुम राजू ठग? राजू ठग ने हाथ बांधकर कहा, महाराज मैं तो पहले ही अर्ज कर चुका हूँ कि अब कभी ऐसा काम नहीं करूंगा। अंबर ने कहा, ठीक है, अब तुम लोग जाकर आराम करो, मुझे भी नींद आ रही है। इस ठग की लाश को ले जाकर गांव के कुत्तों के आगे डाल दो। ये एक कातिल था, सैकड़ों बेगुनाह मर्दों, औरतों और बच्चों का कातिल। ठग अपने साथी की लाश लेकर नीचे उतर गया। राजू ठग ने भी सर झुकाकर सलाम किया और नीचे आ गया। नीचे आते ही उन्होंने अपने साथी की लाश को बाहर ले जाकर कुत्तों के आगे डाल दिया, जो गजबनाक होकर भौंकते हुए लाश को चबाने लगे। ये लोग बेहद वहमपुरुष थे। उन्हें यकीन हो गया कि अंबर कोई आसमानी देवता है। अगर इसका हुक्म ना माना तो रियासत पर खुदा का कहर नाजिल होगा। राजू ठग बहुत हैरान हुआ, वो भी सो गया। सुबह सुबह अंबर सोकर उठा तो सारे के सारे ठग नीचे सर झुकाए खड़े थे। उन्होंने मिलकर अंबर का मुंह हाथ धुलाया, उसके पांव धोकर साफ कपड़े से पहुंचे, उसके आगे खाना चुन दिया गया। राजू ठग ने अपने हाथ से अंबर के जूते ठीक किए। अंबर ने सोचा कि इन लोगों से इस तरह से खिदमत करवानी चाहिए, ये इसी काबिल है। अगर इनको अपने बराबर बिठा लिया तो ये इज्जत नहीं करेंगे और डरेंगे भी नहीं। अंबर को इस बात का बेहद तजुर्बा हो चुका था कि छोटे जहन के छोटे आदमी के साथ कभी ज्यादा दोस्ती नहीं डालनी चाहिए। वो मौका मिलने पर जरूर डंक मारता है। वो बड़े मजे से नाश्ता करता रहा। नाश्ते के बाद राजू ठग ने हाथ जोड़कर कहा, महाराज अगर कोई और हुक्म हो तो फरमाइए, बंदा हाजिर है। अंबर ने कहा, ये बताओ कि तुमने इधर से कोई शाही सवारी तो गुजरते नहीं देखी? राजू ने कहा, कैसी सवारी महाराज? अंबर ने कहा, एक सवारी ने यहाँ से गुजरना था जो राजा हनुमान के शहर की तरफ आ रही थी, मगर इधर से वो कहाँ गुजर सकती थी? ये तो रास्ते से हटकर है। राजू ठग ने कहा, महाराज क्या इस सवारी के साथ सिपाही भी थे? अंबर बोला, हाँ हाँ सिपाही भी थे। राजू ठग ने पूछा, क्या इसमें एक लड़की भी थी? हाँ लड़की भी थी। अंबर उछलकर बैठ गया। क्या तुमने इसे कहीं देखा है? राजू ठग बोला, महाराज वो लड़की राजकुमारी तो नहीं थी। अब तो अंबर को यकीन हो गया कि राजू ने इस सवारी को देखा है। उसने बड़ी बेताबी से कहा, जल्दी से बताओ कि वो लड़की, वो राजकुमारी कहाँ है? राजू ठग ने हाथ बांधकर कहा, महाराज इस गुनहगार की खता को माफ कर दे। राजा हनुमान का सेनापति मेरे पास पालकी में बैठी हुई एक खुश शक्ल लड़की को बेचकर अपने सिपाही साथ लेकर वापस चला गया था। मैं इस लड़की को जबरदस्ती उठाकर इस हवेली में ले आया। अंबर ने तेजी से पूछा, फिर क्या हुआ, जल्दी बोलो। राजू ठग कहने लगा, महाराज इस रोज मेरी हवेली में एक बहुत मशहूर ठग और बर्दा फरोश शिवाजी ठग ठहरा हुआ था। मैंने इस राजकुमारी को इस ठग के हाथों फरोख्त कर दिया। अंबर ने सर पकड़ लिया। वो ठग शिवाजी अब कहाँ होगा? राजू बोला, महाराज वो लोग सुना था कि जापान जा रहे थे। जापान? अंबर ने चौंक कर पूछा। राजू ठग ने कहा, हाँ महाराज, हमारे पास बैठे वो जापान के बारे में ही बातें कर रहे थे। बल्कि शिवाजी ने कहा भी था कि वो इस राजकुमारी को ले जाकर जापान जाएगा और वहां के एक बादशाह या सूबे के गवर्नर से मुंह मांगा इनाम पाएगा। अंबर का चेहरा गम से लटक गया। राजू ठग ने हैरानी के साथ पूछा, महाराज क्या इतने बड़े देवता होकर राजकुमारी का भी पता नहीं चला सकते? अंबर ने सिर्फ आहिस्ता से इतना कहा, कुछ बातें हमारे अख्तियार में है और कुछ बातें हमारे अख्तियार में नहीं है। अगर शकुंतला को हासिल करना हमारे बस में होता तो हम तुम्हारे कैद में कभी ना आते।
راجو ٹھگ کہنے لگا، مہاراج مجھے حکم دے، میں آج ہی شیوا جی ٹھگ کی تلاش میں مشرقی گھاٹ کی طرف نکل جاتا ہوں۔ امبر نے ہاتھ کے اشارے سے منع کر دیا، نہیں نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، میں خود اس کی تلاش میں نکلوں گا، میں اسے تلاش کر لوں گا، وہ پہاڑوں جنگلوں سمندروں جہاں کہیں بھی ہوگا میں اسے ڈھونڈ نکالوں گا، اسے ایسی سزا دوں گا کہ جسے وہ ساری عمر یاد رکھے گا۔ وہ رات بھی امبر نے گاؤں میں بسر کی۔ دوسرے روز وہ صبح صبح سفر پر چلنے کے لیے تیار ہو گیا۔ سارے ٹھگ باہر ہاتھ باندھے کھڑے تھے۔ راجو ٹھگ امبر کے گھوڑے کے باغ تھامے کھڑا تھا۔ امبر قریب آ کر گھوڑے پر سوار ہو گیا۔ راجو ٹھگ نے ہاتھ باندھ کر کہا، مہاراج ہمارے گناہوں کو معاف کر دیں۔ امبر نے کہا، سنو راجو ٹھگ، تم نے میرے ہاتھ بہت زیادتی کی، جو میری بہن کو ایک بردہ فروش کے ہاتھوں فروخت کر دیا، جو اسے لے کر سمندر کے سفر پر روانہ ہو گیا، لیکن چونکہ تمہیں معلوم نہیں تھا کہ تم کیا کر رہے ہو، اس لیے میں تمہیں معاف کرتا ہوں۔ تم سب لوگ یاد رکھو، تم نے کالی ماتا کی قسم کھائی ہے، اگر تم قسم سے پھر گئے تو کالی ماتا تم سے زبردست انتقام لے گی اور تمہارے کھیتوں کو آگ لگا دے گی، تمہارے بچوں کو قتل کر دے گی۔ سب ٹھگوں نے ایک آواز ہو کر پھر کہا، ہرگز ایسا نہیں ہوگا مہاراج، ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ امبر وہاں سے آگے چل دیا۔ اسے راستے کے بارے میں راجو ٹھگ نے سب کچھ بتا دیا تھا۔ اب وہ سمندر کی طرف سفر کر رہا تھا۔ یہ ہندوستان کے مشرقی گھاٹ کی جانب کا سفر تھا۔ امبر ایک بار پھر سمندر کی طرف بڑھ رہا تھا۔ سورج ابھی غروب نہیں ہوا تھا کہ امبر کو سمندر نظر آ گیا۔ سنہری دھوپ میں سمندر کا پانی دور تک چمک رہا تھا۔ امبر نے گھوڑے کی رفتار کو تیز کر دیا۔ یہاں جگہ جگہ ناریلوں کے جھنڈ تھے۔ سمندر کی طرف سے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ زمین پر ریت ہی ریت تھی، یہاں چھوٹے چھوٹے پتھروں کی بجری بچھی ہوئی تھی۔ امبر نے دیکھا کہ کنارے پر چند ایک کشتیاں کھڑی ہیں۔ جہاز اسے کہیں بھی نظر نہ آیا۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ کوئی چھوٹی سی بندرگاہ ہے جہاں شاید تجارتی جہاز کبھی کبھار ہی آتے ہیں۔ وہ سمندر کے کنارے پہنچ گیا۔ یہاں ذرا پڑے ہٹ کر ناریل کے درختوں تلے ماہی گیروں کا ایک چھوٹا سا گاؤں آباد تھا۔ کچے کچے جھونپڑے تھے، دو ایک جھونپڑے پتھروں سے بنے ہوئے تھے، جیسے وہ وہاں کے کچھ پیسے والے ملا ہوں۔ امبر نے سوچا کہ کسی ملا سے بات چیت کر کے معلوم کرنا چاہیے کہ یہاں سے تجارتی جہاز کب اور کس موسم میں گزرتے ہیں۔ وہ کشتیوں کے پاس آ کر گھوڑے سے اترا۔ ایک ملا اپنی کشتی کی مرمت کر رہا تھا۔ امبر نے قریب جا کر سلام کیا اور اس سے پوچھا کہ یہ کون سی بندرگاہ ہے اور وہاں سے تجارتی جہاز کب گزرتے ہیں۔ ملا نے چہرے اٹھا کر بڑے غور سے امبر کو دیکھا اور پوچھا، تم کہاں سے آ رہے ہو، کہاں جانے کا ارادہ رکھتے ہو؟ امبر نے اسے بڑی خوش اخلاقی سے کہا کہ وہ ریاست بمبئی سار سے آ رہا ہے اور جاپان جانا چاہتا ہے۔ ملا جاپان کا نام سن کر ذرا سا چونکا اور کہنے لگا، بھائی ابھی 2-3 روز ہوئے ایک جہاز یہاں سے جاپان کی طرف گیا ہے، مگر وہ جہاز تو سمندری ڈاکوؤں کا تھا۔ امبر نے حیرت سے کہا، سمندری ڈاکوؤں کا جہاز تھا؟ ملا بولا، ہاں بھائی، یہاں اس قسم کے جہاز آ کر ہی کھڑے ہوتے ہیں۔ امبر نے پوچھا، کیا تجارتی اور مسافروں کے جہاز یہاں آ کر نہیں رکتے؟ ملا ہنس پڑا، بھائی تم یہاں مسافر ہو، تمہیں معلوم نہیں کہ یہ کوئی تجارتی بندرگاہ نہیں ہے؟ تجارتی بندرگاہ یہاں سے بہت دور ہے، یہ تو سمگلروں اور سمندری ڈاکوؤں کی بندرگاہ ہے۔ سمگلر یہاں مال سمنگل کرتے ہیں اور سمندری ڈاکو یہاں ٹھہر کر خوراک اور پانی کا ذخیرہ لے کر آگے روانہ ہو جاتے ہیں۔ امبر خاموشی سے ملا کے پاس بیٹھ گیا۔ اس نے جولے میں سے پھل اور جوار کی روٹی نکال کر ملا کو پیش کی۔ لو بھائی، تم بھی میرے ساتھ شریک ہو جاؤ۔ ملا نے امبر کے ساتھ روٹی کھانا شروع کر دی۔ نہ اس نے کوئی تکلف کیا، نہ شکریہ ادا کیا۔ ایسا لگتا تھا کہ وہ بہت بھوکا تھا۔ امبر اس ملا سے بہت سی معلومات حاصل کرنا چاہتا تھا، تو اتنی خبر اسے مل گئی تھی کہ یہ ایک غیر قانونی بندرگاہ ہے اور ہو سکتا ہے کہ جو جہاز پہلے جا چکا ہے شکنتلا کو اسی میں اغوا کر کے لے جایا جا رہا ہو۔ ملا سیدھا سادہ سچا آدمی تھا جس نے امبر کو صاف صاف بتا دیا تھا کہ وہاں سے سمندری ڈاکو کا جہاز نکل کر گیا ہے، جبکہ سمگلروں کی بندرگاہوں سے اس قسم کی باتیں ملا کسی کو نہیں بتایا کرتے۔ امبر نے ملا کی تعریف کر دی تاکہ وہ کچھ اور بھول جائے، امبر کو زیادہ سے زیادہ سچی معلومات دے۔ تم مجھے ایک نیک دل اور ایماندار ملا معلوم ہوتے ہو، میں تمہاری سچائی سے بڑا خوش ہوں۔ میں نے زندگی میں اس قسم کے ملا بہت کم دیکھے ہیں جو سچ بولتے ہیں، تم سچ بولتے ہو، اس سے مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے۔ ملا سچ مچ اپنی تعریف سن کر پھول کر کپا ہو گیا، کہنے لگا، بھائی صاحب میں نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ میں پہلے جھوٹ بولا کرتا تھا، لیکن جب سے میری ماں فوت ہوئی ہے میں نے جھوٹ بولنا چھوڑ دیا۔ میری ماں نے خواب میں آ کر مجھے بتایا تھا کہ بیٹا جھوٹ مت بولنا، موت کے بعد انسان کو جھوٹ سانپ بن کر چمٹ جاتا ہے اور کبھی نہیں چھوڑتا، بس اس کے بعد سے میں ہر بات سچ سچ کہہ دیتا ہوں۔ امبر نے کہا، شاباش،
تمہیں بھائی تم اس لائق ہو کہ تمہاری پرستش کی جائے۔ اچھا یہ بتاؤ کہ سمندری جہاز میں کچھ مسافر یہاں سے بھی سوار ہوئے تھے؟ ملا نے کہا کیوں نہیں، یہاں سے 4-5 مسافر سوار ہوئے تھے، وہ سارے کے سارے ٹھگ اور ڈاکو تھے۔ میاں ڈاکو کے جہاز میں ڈاکو اور ٹھگ ہی سوار ہوتے ہیں، شریف آدمی کا ایسے جہاز میں بھلا کیا کام ہو سکتا ہے؟ امبر نے پوچھا بھائی کیا ان مسافروں میں کوئی عورت بھی تھی؟ ملا نے کہا میں اپنی کشتی میں بیٹھا سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ ان مسافروں میں ایک تو شیواجی ٹھگ تھا، 3 اس کے آدمی تھے اور ایک دبلی پتلی سی بڑی خوبصورت لڑکی تھی، مجھے تو وہ کوئی راجکماری لگ رہی تھی۔ بیچاری کی آنکھوں میں آنسو تھے اور چہرہ بڑا زرد تھا۔ امبر نے اپنا سر پکڑ لیا۔ شکنتلا وہاں سے جا چکی تھی جس کی تلاش میں وہ بھاگا جنگلوں کو عبور کرتا سمندر تک آیا تھا۔ اسے سمندری ڈاکو اپنے ساتھ لے کر وہاں سے روانہ ہو چکے تھے۔ اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ اب کیا ہو سکتا تھا بھلا سوائے اس کے کہ امبر وہاں رہ کر اس قسم کے ڈاکوؤں کے کسی اور جہاز کا انتظار کرے جو اسے جاپان لے جائے۔ ملا نے امبر کو غمگین دیکھا تو پوچھا بھائی تم اداس کیوں ہو؟ کیا اس جہاز میں تمہارا بھی کوئی آدمی تھا جسے ڈاکو یا ٹھگ اغوا کر لے جا رہے تھے؟ امبر نے سرد آہ بھری اور کہا میرے بھائی میں تم سے کوئی بات نہیں چھپاؤں گا کیونکہ تم نے مجھ سے کوئی بات نہیں چھپائی۔ جس لڑکی کو ٹھگ شیواجی اپنے ساتھ اغوا کر جاپان لے گیا ہے وہ میری بہن ہے اور آج کنور بمبئی سار کی بیوی ہے۔ ملا نے افسوس کرتے ہوئے کہا یہ تم نے بڑے دکھ کی بات سنائی ہے۔ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ وہ بیچاری راجکماری تھی تو میں ضرور اسے بچانے کی کوشش کرتا، مگر بھائی میں کوشش بھی کیا کر سکتا تھا بھلا؟ تم سمندری ڈاکو اور ٹھگوں کو شاید نہیں جانتے، یہ لوگ تو آدمی کو کھڑے کھڑے زمین میں زندہ دفن کر دیتے ہیں۔ بہرحال مجھے تم سے بڑی ہمدردی ہے، کاش میں تمہاری مدد کر سکتا۔ امبر نے کہا پیارے بھائی تم مجھے بتا سکتے ہو کہ اب یہاں سے جاپان کی طرف کون سا جہاز جائے گا اور کب جائے گا؟ ملا نے کہا اول تو جہاز کا کچھ معلوم نہیں کہ وہ کب آتا ہے، سمندری ڈاکو کے جہاز کا کوئی وقت نہیں ہوتا، وہ کسی وقت بھی آ سکتے ہیں، اور پھر اگر کوئی جہاز ادھر آ بھی جائے تو کسی شریف آدمی کو جہاز پر سوار نہیں کرتے، وہ تو صرف لونڈیا غلاموں یا ٹھگوں وغیرہ کو جہاز پر بٹھاتے ہیں۔ امبر نے کہا میں غلام بن کر جہاز پر سوار ہو جاؤں گا، میں چاہتا ہوں کہ جلد سے جلد جاپان کی طرف روانہ ہو جاؤں تاکہ وہاں جا کر اپنی بہن کو ڈاکوؤں کے پھندے سے بچا سکوں۔ ملا نے سر ہلا کر کہا میرے عزیز شاید تم ایسا نہ کر سکو، یہ ٹھگ لوگ بڑی خفیہ جگہوں پر جا کر ٹھہرتے ہیں، ان کے ہر شہر میں خاموش اور پر اسرار سے تہہ خانے ہوتے ہیں جن کا کسی شریف آدمی کو علم نہیں ہوتا، پھر یہ لوگ غلاموں اور اغوا کی ہوئی لونڈیوں کو فوراً کسی نہ کسی امیر آدمی کے ہاں فروخت کر دیتے ہیں۔ تم اگر کسی نہ کسی طرح جاپان پہنچ بھی گئے تو تمہارے لیے اپنی بہن کو تلاش کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ امبر نے کہا بھائی چاہے دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے میں ہر حال میں جاپان جانا چاہتا ہوں، مجھے یقین ہے کہ میں ضرور اپنی بہن کا ٹھکانہ تلاش کر لوں گا، تو مجھے صرف یہ مشورہ دو کہ میں جاپان کیسے اور کیوں کر پہنچ سکتا ہوں۔ ملا نے کہا اگر تم اپنی بہن کی تلاش کا پکا ارادہ کر چکے ہو تو پھر ایسا کرو کہ اس جگہ سے کسی سمندری ڈاکو کے جہاز پر سوار ہونے کا خیال ترک کر دو۔ امبر نے پوچھا پھر کیا کروں؟ ملا بولا تم ایسا کرو یہاں سے 2 دن اور 2 راتوں کے سفر پر اس گھاٹ پر سمندر کے کنارے ایک شہر آباد ہے، اس بندرگاہ سے مہینے میں 2 بار جہاز جاپان کی طرف جاتے ہیں، وہاں جا کر کوشش کرو کہ تمہیں کسی جگہ پر جہاز مل جائے۔ امبر نے کہا کیا یہ راستہ سمندر کے ساتھ ساتھ جاتا ہے یا مجھے گھنے جنگل میں سے ہو کر جانا پڑے گا؟ ملا کہنے لگا تجارتی بندرگاہ کا راستہ اس جنگل میں سے ہو کر سمندر کے ساتھ ساتھ ہی جاتا ہے، یہاں سے اکثر قافلے آتے جاتے رہتے ہیں، یہ سب سمگلروں اور ٹھگوں کے قافلے ہوتے ہیں، تم راستے میں کوشش کرنا کہ ان سے بچ کر نکل سکو کیونکہ یہ لوگ بڑے جابر ظالم ہوتے ہیں، اکیلے وکیلے مسافروں کو لوٹ کر ہلاک کر دیتے ہیں۔ امبر نے کہا میں کوشش کروں گا ان لوگوں سے بچ کر سفر کروں، لیکن کیا تمہیں یقین ہے کہ اگر میں برابر سفر کرتا رہا تو 2 دن اور 2 راتوں کے بعد منزل پر پہنچ جاؤں گا؟ کیوں نہیں، اس راستے پر سے اکثر قافلے آتے رہتے ہیں، سنا ہے کہ کافی ٹھیک ٹھاک راستہ ہے، اگرچہ جنگل بڑا خطرناک ہے، اس جنگل میں شیر چیتے بھی ہیں اور ہاتھی بھی ہیں، لیکن اگر تم ایک بہادر آدمی ہو، تمہارے پاس تلوار اور تیر کمان ہے تو تم ان درندوں پر قابو پا لو گے، ویسے عام طور پر یہ درندے راستے کے قریب قریب بہت ہی کم نظر آتے ہیں۔ امبر نے کہا مجھے اس کی فکر نہیں ہے، میں بہادر آدمی ہوں اور میرے پاس اسلحہ موجود ہے، پھر تمہیں بے خطر ہو کر سفر شروع کر دینا چاہیے، لیکن میں تھکا ہوا ہوں، میں ایک رات اس جگہ بسر کر کر کل صبح یہاں سے روانہ ہو جاؤں گا۔ ملا نے کہا تم بڑے شوق سے میری جھونپڑی میں رات بسر کر سکتے ہو، لیکن ایک بات کا خاص
خیال رکھنا اس گاؤں میں تقریباً سب کے سب بدماش اور جرائم پیشہ لوگ رہتے ہیں۔ اگر کسی سے ملاقات ہو جائے تو ہرگز یہ نہ بتانا کہ تم ایک شریف آدمی ہو اور اپنی بہن کی تلاش میں جاپان جا رہے ہو، اس لیے کہ یہ لوگ پھر تمہیں لوٹ کر مار ڈالیں گے۔ یہ لوگ میرے بھی دشمن ہیں، مگر میرے خلاف اس لیے کچھ نہیں کرتے کہ میں ایک غریب آدمی ہوں۔ مجھے مار کر ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں آئے گا۔ امبر بولا، تم فکر نہ کرو بھائی، میں اس بات کا خاص خیال رکھوں گا۔ تم نے جو نصیحت کی ہے اس پر سختی سے عمل کروں گا۔ ملا امبر کو اپنے جھونپڑے میں لے گیا۔ یہ جھونپڑا بڑا غریبانہ سا تھا۔ زمین پر گھاس بچھی ہوئی تھی، 2-4 مٹی کے کٹورے اور ایک ہنڈیا رکھی تھی جس پر یہ ملا کھانا پکاتا تھا۔ امبر نے اس سے پوچھا کہ اس کی بیوی بچے کہاں ہیں۔ ملا نے آہ بھر کے کہا، مدت ہوئی کہ میرے بیوی بچے ایک سمندری طوفان میں کشتی الٹ جانے سے مر گئے۔ اب تو میں اس جھونپڑی میں اکیلا ہی رہتا ہوں۔ وہاں اگر تمہارے پاس کوئی اشرفیاں یا قیمتی جواہرات ہیں تو مجھے دے دو، میں انہیں سنبھال کر رکھ لوں گا۔ صبح تم اپنی امانت واپس لے لینا۔ امبر کو اس ملا پر بڑا اعتبار آ گیا تھا۔ اس نے سونے کے اشرفیہ سے بڑے ہوئے تھیلے دیکھے تو بڑا حیران ہوا، کہنے لگا، تم تو بڑے امیر آدمی ہو۔ امبر بولا، میں زیادہ امیر نہیں ہوں بھائی، یہ دولت میں نے گوروں کی تجارت کر کر کمائی تھی کہ بہن اغوا ہو گئی۔ اب ساری دولت لے کر گھر سے نکلا ہوں کہ چاہے ایک پائی خرچ ہو جائے مگر اپنی بہن کو تلاش کر کر چھوڑوں گا۔ ملا نے کہا، میں تمہاری باتیں سن کر بڑا خوش ہوا ہوں، تم بڑے بہادر ہو اور غیرت مند نوجوان ہو، بھگوان کرے تمہیں تمہاری بہن مل جائے۔ جس وقت امبر اور ملا جھونپڑی کے اندر باتیں کر رہے تھے، اس وقت جھونپڑی کی دیوار کے ایک سوراخ سے کان لگائے ایک بدماش ملا سب کچھ سن رہا تھا۔ جب اس نے اشرفیوں کی 4 تھیلیاں ملا کو ایک جگہ زمین میں دفن کر کر اوپر گھاس ڈالتے دیکھا تو اس کی رال ٹپکنے لگی۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ رات کو ڈاکہ ڈال کر ملا اور مسافر دونوں کو قتل کر کر اشرفیوں پر قبضہ جما لے گا۔ اتنی زیادہ دولت تو اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں دیکھی تھی۔ وہ بے تابی سے رات کے اندھیرے کی راہ تکنے لگا۔ یہ ملا گاؤں کا سب سے بڑا بدماش اور سمگلر آدمی تھا۔ اس سے بچہ بچہ خوف کھاتا تھا۔ وہ آج تک نہ جانے کتنے لوگوں کو بے گناہ قتل کر چکا تھا۔ اس کا کام ہی یہ تھا کہ مسافروں کو جنگل میں لوٹ کر ہلاک کر دیا کرتا تھا۔ کسی نے کبھی اس کا مقابلہ نہیں کیا تھا۔ ادھر ملا اور امبر اشرفیاں چھپانے کے بعد آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ ادھر بدماش ٹھگ رات کو ڈاکہ ڈالنے کی سازش تیار کر چکا تھا۔ اس نے اپنے جھونپڑے میں جا کر ایک بہت لمبا اور تیز خنجر صندوق میں سے نکال کر اپنی قمیض کے اندر چھپا لیا۔ امبر ملا نے شام کا کھانا مل کر کھایا۔ وہ ٹہلتے اور باتیں کرتے ہوئے سمندر کے کنارے آ گئے۔ آسمان پر شام کے ستارے ٹمٹمانے لگے، بڑی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ امبر ملا کو بتا رہا تھا کہ وہ کئی ملکوں میں گوروں کی تجارت کے سلسلے میں سفر کر چکا ہے۔ اس نے ملا پر یہی ظاہر کیا تھا کہ وہ گوروں کی تجارت کرتا ہے۔ وہ سمندر کے کنارے ٹہلتے رہے اور رات ہو گئی۔ گاؤں میں آگ جل اٹھی اور گھر والے گڑوں میں جھونپڑوں میں سے ہلکا ہلکا دھواں اٹھنا شروع ہو گیا۔ ملا نے امبر سے کہا کہ اب چل کر اسے آرام کرنا چاہیے کیونکہ صبح صبح اس نے سفر پر جانا ہے۔ امبر ملا کے ساتھ اس کے جھونپڑے میں آ گیا۔ یہاں گھاس کے بستر پر لیٹ کر دونوں باتیں کرتے رہے۔ ملا اسے جنگل کے راستے کے بارے میں خاص معلومات دیتا رہا، اس لیے کہ وہ اس راستے پر پہلے بھی سفر کر چکا تھا۔ پھر وہ اونگنے لگا اور اونگتے اونگتے سو گیا۔ تھوڑی دیر بعد امبر کی بھی آنکھ لگ گئی۔ بدماش ٹھگ جھونپڑی کے باہر منڈلا رہا تھا۔ بدماش ٹھگ اسی انتظار میں تھا۔ جو ہی اسے محسوس ہوا کہ ملا اور امبر گہری نیند سو گئے ہیں تو وہ چپکے سے سائے کی طرح سے دبے پاؤں جھونپڑی کی دیوار پھاڑ کر اندر داخل ہو گیا۔ جھونپڑی کی دیوار پھاڑنے میں اسے قسم کی دقت نہ ہوئی کیونکہ وہ گھاس پھونس کی دیوار تھی۔ جھونپڑی کے اندر آ کر اس نے سوچا کہ پہلے قتل کسے کرے، پھر وہ ملا کی طرف بڑھا تاکہ اسے پہلے ختم کر ڈالے تاکہ اگلے روز وہ گاؤں والوں کو کچھ نہ بتا سکے۔ خنجر اس نے اپنے کرتے میں سے نکال کر ہاتھ میں لے لیا۔ اتفاق سے ایک مچھر ٹھیک اس وقت امبر کے کان کے اوپر آ کر بائیں بائیں کرنے لگا۔ یہ سمندری مچھر تھا اور کافی بڑا تھا۔ اس کی آواز سے امبر کی آنکھ کھل گئی۔ آنکھ کھلتے ہی امبر نے دیکھا ایک سایہ ملا کی طرف بڑھ رہا ہے۔ وہ ایک دم سے چکنا ہو گیا مگر بہانہ بنا کر لیٹا رہا جیسے سویا ہوا ہو۔ وہ یہ پتہ کرنا چاہتا تھا کہ چور کا ارادہ کیا ہے۔ اچانک امبر نے چور کے ہاتھ میں پکڑا ہوا خنجر دیکھ لیا۔ ارے یہ تو غریب ملا کو قتل کرنا چاہتا ہے۔ امبر کو معلوم تھا کہ اس وقت اگر اس نے ملا کی مدد نہ کی تو چور اسے ہلاک کر ڈالے گا۔ چنانچہ جو ہی چور نے ملا کو مارنے کے لیے خنجر والا ہاتھ بلند کیا،
अंबर ने उछल कर उसे पकड़ लिया। अब दोनों गुत्थम गुत्था हो गए। शोर की आवाज सुनकर मुल्ला की भी आंख खुल गई। उसने अंधेरे में ही बदमाश ठग को पहचान लिया। फौरन बोला, भाई अंबर, ये गांव का बहुत बड़ा कातिल ठग है। ये तुम्हारी दौलत चोरी करने आया था। अंबर ने इसी वक्त ठग को नीचे गिरा लिया और इसे कत्ल कर दिया। लेकिन इसे कत्ल करने से पहले अंबर को थोड़ा सा खंजर लग गया था। तो वो मुल्ला बोला, भाई भगवान के लिए लेट जाओ, खंजर तुम्हें भी गहरा लगा है, तुम बहुत सख्त जख्मी हो, मैं तुम्हारे पेट पर पट्टी बांध देता हूँ। अंबर ने कहा, घबराओ नहीं दोस्त, मुझे खंजर नहीं लगा। मुल्ला बोला, मगर मैंने तो अपनी आंखों से तुम्हारे पेट में खंजर उतरते देखा है, और फिर तुमने खुद अपने हाथों से अपने पेट में से खंजर खींच कर निकाला था। ये कैसे हो सकता है? तुम जख्मी ना हुए हो? अंबर ने कहा, मैं सच कह रहा हूँ भाई, मैं जख्मी नहीं हुआ हूँ, खंजर मुझे नहीं लगा, तुम मेरा पेट देख सकते हो। अंबर ने कमीज उठाकर मुल्ला को पेट दिखाया। वाकई वहां जख्म का एक हल्का सा निशान भी नहीं था। मुल्ला तो बड़ा हैरान हो गया, कभी खंजर को देखता, कभी अंबर को देखता, कभी इसके पेट को देखता, फिर सर झटक कर बोला, कुछ समझ में नहीं आ रहा, या तो मैं पागल हो गया हूँ या तुम कोई जादूगर हो, बहुत बड़े जादूगर। अंबर ने कहा, ऐसा नहीं भाई, नीम पागल हूँ और ना मैं कोई जादूगर हूँ, खंजर मुझे नहीं लगा। मुल्ला बोला, हरगिज नहीं, मैं इसे कभी तस्लीम नहीं कर सकता। अंबर कहने लगा, भाई इन बातों को छोड़ो, ये बेकार बातें हैं। अब तुम इस लाश को समंदर में फेंकने का जतन करो ताकि तुम पर सुबह कोई इल्जाम ना आ सके। मुल्ला ने कहा, समंदर में फेंकी हुई लाश वापस किनारे पर आ जाएगी, मैं इसे झोंपड़े के अंदर ही गड़ा खोद कर दफन कर देता हूँ, ना रहेगा बांस ना बचेगी बांसुरी। अंबर बोला, तो फिर आओ मिलकर गड़ा खोदते हैं। अंबर और मुल्ला ने मिलकर झोंपड़े के अंदर गड़ा खोदना शुरू कर दिया। जमीन रेतीली थी। थोड़ी देर में वहां काफी खुला और गहरा गड़ा खोद डाला गया। दोनों ने मिलकर बदमाश ठग की लाश गड़े के अंदर डुबा दी और मिट्टी ऊपर बराबर कर दी। इस काम से फारिग होकर मुल्ला ने अंबर से कहा, मुझे तो नींद आ रही है भाई। अंबर जान गया कि मुल्ला को यही एक बात परेशान कर रही है कि उसे खंजर का जख्म क्यों नहीं लगा। तो उसने कहा, मगर भाई मुझे तो बड़ी नींद आ रही है, मैं सो रहा हूँ, तुम बेशक जागते रहो, मुझे तो सुबह सुबह सफर पर भी जाना है। मुल्ला बोला, भाई तुम मुझे कोई बहुत बड़े डाकू या बहुत बड़े जादूगर मालूम हो रहे हो, तुम कत्ल करके किस कदर आराम से सोने की तैयारी करने लगे हो, फिर तुम पर खंजर का भी कोई असर नहीं हुआ, सच सच बताओ कि तुम कौन हो। अंबर ने कहा, भाई इतनी छोटी सी बात पर तुम क्यों इतने परेशान हो, अगर मैं जादूगर होता तो अपनी बहन की तलाश में यूं मारा मारा ना फिरता, बल्कि जादू के जोर से फौरन उसके पास पहुंच जाता, इसे अपने पास बुला लेता। मैं तो एक मामूली घोड़ों का सौदागर हूँ, मगर खंजर मैंने अपनी आंखों से तुम्हारे पेट में घुसते देखा था। अंबर ने कहा, तुम्हारी आंखों का धोखा हुआ है भाई, अंधेरे में तुम्हें गलत फहमी हो गई है। मुल्ला बोला, हरगिज नहीं, मैं अंधेरे में देखने का आदी हूँ, अंधेरा मुझे कुछ नहीं कह सकता, मैंने ये सब कुछ अपनी आंखों से देखा है। अंबर इस मुल्ला की जिद से परेशान होकर बोला, अच्छा भाई मैं जादूगर हूँ, अब तो तुम्हारी तसल्ली हो गई, अब इजाजत है कि मैं सो जाऊं। मुल्ला उसे हैरानी से तकने लगा। भाई अगर तुम जादूगर हो तो मुझे ये बताओ कि मेरी बीवी और बच्चे को किस ने कश्ती से तूफान में धक्का दिया था, क्योंकि मुझे शक है कि मेरे एक दुश्मन ने तूफान से फायदा उठाते हुए मेरे बच्चे और बीवी को समंदर में धकेल दिया था, क्या तुम मुझे बता सकते हो? अंबर तंग आकर बोला, हाँ तुम्हारे दुश्मन ने ऐसा किया था, मगर अब तुम क्या कर सकते हो, तुम अपने दुश्मन से बदला तो नहीं ले सकते और तुम्हारे बीवी बच्चे भी नहीं आ सकते, इसीलिए इन बातों को खरीदने से क्या होगा, अब तुम भी चुपचाप सो जाओ। मुल्ला ठंडी आंख भरकर बोला, नहीं मुझे नींद आ रही है, मुझे अपनी बीवी बच्चे बहुत याद आ रहे हैं, मैं अपने दुश्मन से बदला जरूर लूंगा। अगर तुम ये सच कह रहे हो तो मैं इसे जरूर बदला लूंगा। मगर अंबर उसकी बातें नहीं सुन रहा था, वो सो चुका था और खराटे ले रहा था। मुल्ला बिस्तर पर लेटा बड़े गौर से अंबर के खराटे सुन रहा था। उसे यकीन हो गया था कि अंबर सचमुच कोई बहुत बड़ा और बहुत ही संगदिल किस्म का जादूगर है, क्योंकि उसके ख्याल के मुताबिक सिर्फ एक पत्थर दिल जादूगर ही एक इंसान को हलाक करने के बाद आराम से खराटे लेकर सो सकता है। वो इस बात को भूल गया कि जिस शख्स को अंबर ने हलाक किया था वो खुद इसे बल्कि इन दोनों को कत्ल करने आया था, और इससे पहले वो न जाने कितने लोगों को मौत के घाट उतार चुका था। अंबर गहरी नींद सोया रहा। मुल्ला उसके खराटे कुछ देर सुनता रहा, फिर वो भी सो गया। मुंह अंधेरे ही अंबर मुल्ला से जुदा हो गया। मुल्ला ने अंबर की इमानत अशरफियों की थैलियों से देकर कहा, भाई मैं अगरचे गरीब हूँ मगर बड़ा ईमानदार हूँ,
میں نے زندگی میں کبھی کسی کی ایک پائی بھی چوری نہیں کی، اسی لیے میرے باپ نے مجھے نصیحت کی تھی کہ بیٹا چوری کبھی نہ کرنا، چوری بڑا گناہ ہے جسے بھگوان کبھی معاف نہیں کرتا۔ اب تم اپنی ایمانت اچھی طرح سے دیکھ لو۔ امبر نے دیکھا تو چاروں تھیلیاں اشرفیوں سے بڑی تھی۔ اس نے کہا بھائی تم بڑے نیک دل انسان ہو، میں جہاں بھی ہوں گا تمہاری ایمانداری اور سچائی کو ہمیشہ یاد رکھوں گا۔ اب اجازت دو کہ میں سفر پر روانہ ہو سکوں۔ ملا بولا اچھا بھائی، بھگوان کرے کہ تم اپنی بہن کو تلاش کرنے میں کامیاب ہو سکو، میں دعا کروں گا، خدا حافظ۔ امبر گھوڑے پر سوار ہو کر ملاؤں کے گاؤں سے نکل کر جنگل کی طرف روانہ ہو گیا۔ یہ جنگل ملا کے کہنے کے مطابق سمندر کے ساتھ ساتھ چلا جا رہا تھا۔ ابھی سورج نہیں نکلا تھا، جنگل میں اندھیرا تھا، درختوں پر پرندوں نے صبح کی آمد کی خوشی میں چہچہانا شروع کر دیا تھا۔ امبر جنگل میں ایک کچے رستے پر آ گیا، یہ رستہ خود جنگلی جھاڑیوں میں گرا ہوا تھا۔ ملا نے ٹھیک کہا تھا، یہ جنگلی راستہ دور تک جنگل کے اندر چلا گیا تھا۔ یہی وہ کچا راستہ تھا جس پر سے گزر کر ٹھگوں اور سمگلروں کے قافلے آیا کرتے تھے۔ امبر کو خیال آیا کہ اسے اپنی زندگی کی فکر نہیں تھی۔ خطرہ تھا تو اس بات کا کہ خواہ خواہ اس کا وقت ضائع ہوگا، اگر ٹھگ زیادہ ہوئے تو انہوں نے اسے رسیوں میں قابو کر کر باندھ دیا اور اشرفیہ لوٹ لی تو مصیبت میں پڑ جائے گا۔ پھر بھی وہ مطمئن تھا، اس نے دل میں عہد کر رکھا تھا کہ کسی بھی ٹھگوں یا ڈاکووں کے گروہ کو اتنی اجازت نہیں دے گا کہ وہ اسے باندھ کر اپنے ساتھ لے جا سکے۔ جنگل میں سفر کرتے کرتے دن نکل آیا۔ زیادہ تر درخت تاڑ اور آم کے تھے، یہ بڑے میٹھے جنگلی آم تھے۔ امر کے پاس کھانے کا ذخیرہ ختم ہو گیا تھا، ملا سے اس نے کچھ بھنی ہوئی مچھلی لے کر ساتھ رکھی تھی، اس لیے امبر نے پھل توڑ کر ساتھ رکھنے کی ضرورت محسوس نہ کی۔ وہ دوپہر تک جنگل میں سفر کرتا رہا، کچا راستہ جنگل میں ادھر سے ادھر سے گھومتا ہوا برابر آگے بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ سفر کرتے کرتے اسے شام ہو گئی، اس نے اب رات بسر کرنے کے بارے میں سوچنا شروع کر دیا۔ اس جنگل میں وہ کسی جگہ پر رات بسر کر سکتا تھا۔ آخر اس نے ایک درخت کے نیچے ڈیرا جما لیا، گھوڑے کو اس نے چڑھنے کے لیے کھلا چھوڑ دیا، خود گھاس پر لیٹ گیا۔ جنگل میں ہوا بالکل بند تھی اور جسم بہت زیادہ تھا، مچھر بھی اسے بہت تنگ کر رہے تھے۔ امبر نے اٹھ کر قریب ہی آگ لگا دی، دھوئیں نے مچھروں کو امبر سے دور بھگا دیا، مگر خود اس کا ناک میں دم آ گیا، وہ ذرا پرے ہٹ کر لیٹ گیا۔ اب جنگل میں اچانک گھوڑوں کی آواز سنائی دی امبر کو، اس آواز میں خوف اور ڈر کی چیخ تھی۔ امبر جلدی سے اٹھا اور اسی طرف بھاگا جدھر سے گھوڑے کی آواز آئی تھی۔ درختوں کے پیچھے سے ہٹ کر وہ سامنے آیا تو اس نے دیکھا کہ اس کا وفادار ساتھی گھوڑا زمین پر لیٹا ہوا اور ایک گیروے رنگ کا بڑا سانپ اس کے پاس سے چوم رہا تھا۔ سانپ نے اپنا خوفناک پن پھیلا رکھا تھا، چاندنی میں وہ بڑا بھیانک لگ رہا تھا۔ امبر نے جھک کر گھوڑے کو دیکھا، گھوڑے کے منہ سے نیلی جاگ پھوٹ رہی تھی، اس کا مطلب صاف یہی تھا کہ سانپ نے گھوڑے کو ڈس لیا تھا۔ گھوڑے کا سارا جسم اکڑنا شروع ہو گیا تھا، وہ کانپنے لگا اور دیکھتے دیکھتے مر گیا۔ امبر کو اپنے وفادار ساتھی کی اس موت پر بے حد صدمہ ہوا۔ اسے سانپ پر بھی بڑا غصہ ہے، کم وقت نے اسے ایک ایسے ساتھی سے محروم کر دیا ہے جس پر سوار ہو کر اس نے ابھی سارا سفر کرنا تھا۔ امبر سانپ کی طرف بڑھا، سانپ ابھی تک اپنا پھن پھیلائے چاندنی رات میں جھوم رہا تھا۔ اس نے جو ایک انسان کو اپنی طرف بڑھتے دیکھا تو ذرا پیچھے، اسے تو توقع ہی نہیں تھی کہ کوئی انسان اس کے پھن کو دیکھ کر بھی اس کی طرف بڑھے گا۔ اس نے جو ایک انسان کو اپنی طرف بڑھتے دیکھا تو ذرا پیچھے ہٹ گیا، مگر سانپ کو کیا خبر تھی کہ اس کی طرف ایک عام انسان نہیں بڑھ رہا بلکہ امبر بڑھ رہا ہے۔ امبر سانپ کے بالکل قریب آ گیا، سانپ بار بار زبان باہر نکال رہا تھا، اس کی سرخ آنکھیں چمک رہی تھی۔ وہ طیش میں آ گیا کہ ایک انسان اس کی طرف بڑھ رہا ہے۔ سانپ نے لپک کر امبر کے ہاتھ پر ڈس دیا۔ امبر نے آگے بڑھ کر سانپ کو گردن سے پکڑنا چاہا، سانپ لچک کر دوسری طرف ہو گیا اور اس نے دوسری بار بڑے غصے اور جوش کے ساتھ امبر کے بازو پر ڈس دیا۔ یہ بڑا ہی زہریلا اور خوفناک قسم کا سانپ تھا جس کا کانٹا پانی نہیں مانگتا، جو دوسری بار بھی انسان کو کاٹ سکتا تھا۔ حالانکہ عام طور پر سانپ ایک بار ڈسنے کے بعد کچھ دیر تک دوسری بار نہیں ڈستا، لیکن یہ سانپ ایک بار گھوڑے کو ڈس کر ہلاک کر چکا تھا اور دوبارہ امبر کو کاٹ چکا تھا، لیکن امبر پر سانپ کے زہر کا کوئی اثر نہ ہوا، الٹا سانپ پر امبر کی خون کی وجہ سے غنودگی سی طاری ہونے لگی۔ امبر نے سانپ کو گردن سے دبوچ لیا اور کہا، ظالم سانپ، اس بے زبان گھوڑے نے تیرا کیا بگاڑا تھا کہ تو نے اسے ڈس کر ہلاک کر دیا؟ اب میں تمہیں بھی زندہ نہیں چھوڑوں گا۔
تاکہ تو اب کسی دوسرے جانور یا انسان کو اپنے ظلم کا نشانہ نہ بنا سکے۔ یہ کہہ کر امبر نے خنجر نکال کر سانپ کی گردن اڑا دی۔ امبر نے سانپ کو ٹکڑے ٹکڑے کر کر پھینک دیا۔ پھر وہ گھوڑے کی لاش کے پاس بیٹھ کر افسوس کرنے لگا کہ اس کا ایک پیارا ساتھی اس سے جدا ہو گیا۔ دوسرے اب اسے پیدل ہی سفر کرنا تھا۔ یہ ایک تکلیف دہ بات تھی، اس لیے کہ وہ جلد سے جلد بندرگاہ پہنچنا چاہتا تھا، اور پیدل چل کر وہ جلدی سے اپنی منزل پر پہنچ نہیں سکتا تھا۔ رات کے کسی لمحے امبر کو نیند آ گئی اور وہ سو گیا۔ صبح مچھروں نے اسے جگا دیا۔ آگ بجھ چکی تھی۔ امبر نے خدا کا شکر ادا کیا۔ اس نے خدا کا نام لے کر اٹھ بیٹھا۔ اس نے اشرفیوں کی 4 تھیلیوں کو ایک کپڑے میں باندھ کر اپنے کندھے پر ڈالا اور خوراک کا تھیلا وہیں پھینک کر آگے روانہ ہو گیا۔ تھوڑی دور چلنے کے بعد اشرفیوں کی گٹری کے بوجھ سے وہ تھک سا گیا۔ بڑا پریشان ہوا کہ اب وہ کیا کرے۔ اشرفیوں کو وہ پھینک نہیں سکتا تھا۔ مجبوراً اٹھ کر پھر چلنے لگا۔ وہاں سے کوئی دوسری سواری بھی نہیں مل سکتی تھی۔ دل میں یوں امید تھی کہ وہ چلتا رہا کہ شاید کسی جگہ سے کوئی جنگلی گدھا اسے مل جائے۔ دوپہر کو امبر تھک کر ایک درخت کے نیچے بیٹھ گیا۔ سونے کے اشرفیوں کا تھیلا اس کے لیے مصیبت کا باعث بن گیا، لیکن وہ ان اشرفیوں کو پھینک بھی نہیں سکتا تھا۔ اگر وہ انہیں پھینک دے تو جہاز کا کرایہ کہاں سے ادا کرے گا؟ وہ کتنی دیر تک درخت کے نیچے بیٹھا آرام کرتا رہا۔ پھر اچانک اسے کچے راستے پر پیچھے سے کچھ لوگوں کی باتیں کرنے کی آوازیں سنائی دی۔ امبر چوکس ہو گیا۔ کچھ مسافر ادھر سے گزرنے والے تھے۔ ظاہر تھا کہ وہ ٹھگ ہی ہو سکتے تھے۔ امبر نے اشرفیوں کا تھیلا ایک جھاڑی کے نیچے چھپا دیا اور خود اسی جگہ پر بیٹھ گیا۔ آدمیوں کی آوازیں قریب آ رہی تھیں۔ امبر درخت کے نیچے لیٹ گیا۔ اس نے یوں آنکھیں بند کر لی جیسے اونگ رہا ہو۔ امبر نے چوڑی آنکھوں سے دیکھا۔ سڑک پر 3 آدمی گھوڑوں پر سوار چلے آ رہے تھے۔ انہوں نے منہ پر کپڑا لپیٹ رکھا تھا۔ شکل و صورت سے وہ صاف ٹھگ معلوم ہوتے تھے۔ ان ٹھگوں نے جو ایک آدمی کو درخت کے نیچے لیٹا دیکھا تو اس کے قریب آ کر رک گئے۔ ایک ٹھگ نے امبر کے پاؤں پر ٹھوکر مار کر کہا، کون ہو تم؟ امبر نے آنکھیں کھول دی اور کہا، جناب میں مسافر ہوں، جنگل میں سفر کر رہا ہوں۔ ایک ٹھگ بولا، تم کیسے مسافر ہو؟ کیا تم ٹھگ ہو؟ امبر نے کہا، نہیں جناب، میں ٹھگ نہیں ہوں، میں تو ایک غریب سیانسی ہوں، جڑی بوٹیوں سے علاج کرتا ہوں۔ اچانک ٹھگ خاموش ہو گئے۔ انہوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، پھر امبر سے کہا، کیا تم ہر بیماری کا علاج کر لیتے ہو؟ امبر نے کہا، ہاں جناب، کوشش ضرور کرتا ہوں۔ ٹھگ بولا، چلو پھر ہمارے ساتھ، ہمارا ایک ساتھی بہت بیمار ہے، اگر تم نے اسے اچھا کر دیا تو تمہیں منہ مانگا انعام دیا جائے گا۔ امبر نے کہا، حضور اسے کیا تکلیف ہے؟ ٹھگ نے گرج کر کہا، یہ تمہیں وہاں پہنچ کر معلوم ہو جائے گا۔ ٹھگ امبر کو لے کر واپس روانہ ہو گئے۔ ایسا لگتا تھا کہ وہ بندرگاہ کی طرف کسی حکیم کی تلاش میں جا رہے تھے۔ ٹھگ امبر کو جنگل میں ایک ایسی جگہ سے لے گئے جہاں پہاڑیوں کے چھوٹے ٹیلوں کے درمیان ایک پتھروں کا دروازہ تھا۔ اندر چھوٹی سی غار تھی۔ امبر ان کے ساتھ غار میں داخل ہو گیا۔ یہ غار بالکل ایسی ہی غار تھی جیسی کہ ڈاکوؤں اور ٹھگوں کی ہوا کرتی ہے۔ امبر کو ایک تہہ خانے میں لے جایا گیا، جہاں ایک ادھیڑ عمر کا ٹھگ گھاس کے بستر پر لیٹا زندگی اور موت کی کشمکش میں پھنسا ہوا تھا۔ ٹھگ بولا، یہ ہمارا بڑا بھائی ہے، نہ جانے سے کیا بیماری ہو گئی ہے، یہ کسی کو پہچانتا بھی نہیں اور دل کے درد سے تڑپتا رہتا ہے۔ امبر نے کہا، میں ابھی دیکھتا ہوں حضور، اور کوشش کروں گا کہ ان کی بیماری کا علاج کر سکوں۔ امبر نے مریض کی نبض دیکھی۔ نبض تیز تیز چل رہی تھی۔ امبر نے اس کی آنکھوں کے پورٹے اٹھا کر دیکھا۔ آنکھوں کے ڈیلے سفید پڑ رہے تھے، گویا اس مریض کی آنکھوں کی روشنی غائب ہو چکی تھی۔ امبر نے دل پر ہاتھ رکھا تو وہ بے قابو گھوڑے کی طرح سے دوڑ رہا تھا۔ ایک ٹھگ نے پوچھا، جلدی بتاؤ کہ کیا ہمارا بھائی بچ سکتا ہے؟ امبر نے کہا، بچ سکتا ہے اگر آپ نے مجھے وہ جڑی بوٹی لا دی جس کی اس وقت سخت ضرورت ہے۔ ٹھگ نے پوچھا، وہ کہاں سے ملے گی؟ تم بتاؤ، میں ابھی جا کر لے آتا ہوں۔ امبر نے کہا، اس بوٹی کا نام بیئرڈ بیوٹی ہے، وہ جنگل میں ہوتی ہے۔ ٹھگ خوش ہو کر بولے، وہ تو اس گھر کے پیچھے بہت اگی ہوئی ہے، وہی نا جو لال لال ہوتی ہے؟ امبر بولا، ہاں وہی، پھر میں ابھی لایا۔ دونوں ٹھگ گھر سے باہر نکل گئے۔ تھوڑی دیر بعد وہ ڈھیر ساری بیئرڈ بوٹی کی جڑی بوٹی توڑ کر لے آئے۔ امبر نے بوٹی کے ڈھیر کو دیکھا تو بڑا حیران ہوا کہ اس مرے مریض کی قسمت کتنا کام کر رہی تھی۔ امبر نے کہا، اس بوٹی کو جلدی سے پانی کے تسلے میں ڈال کر ابال دو۔ ٹھگوں نے اسی وقت آگ جلائی، تسلے میں پانی ڈالا اور بوٹی ڈال کر اسے ابالنے کے لیے آگ پر رکھ دیا۔ مریض بیچارہ درد سے تڑپ رہا تھا۔ جب پانی ابلنا شروع ہو گیا تو امبر نے پانی کا ایک کٹورا بھر کر اسے ٹھنڈا کیا اور مریض کے حلق میں گرانا شروع کر دیا۔ پہلے 2 گھونٹ پینے کے ساتھ ہی مریض کے دل کا درد رک گیا، اسے چین سا آ گیا، کٹورا پورا خالی ہو گیا۔ امبر نے
बूटी के पानी में अपनी जेब से एक सफूफ निकाल कर मिलाया। इसके चंद कतरे मरीज की दोनों आंखों में टपका दिए। वो मरीज की आंखों को मलने लगा। काफी देर तक मलता रहा। मरीज की आंखों में से पानी जारी हो गया। फिर अंबर ने मरीज की आंखें खुश्क कर दी और कहा, अब देखें क्या दिखाई देता है। अंबर ने मरीज की आंखें खोल दी। मरीज के चेहरे पर रौनक आ गई। वो अपने इर्द गिर्द सब कुछ देख रहा था। उसकी नजर वापस आ गई थी। उसका दर्द गायब हो गया था। उसका दिल ज्यादा शिद्दत से धड़कना बंद हो गया था। उसका बुखार न जाने किधर गायब हो गया था। मरीज ने अंबर की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहा, नौजवान, इतनी छोटी सी उम्र में तुमने इतनी ज्यादा महारत कैसे हासिल कर ली? तुम कौन हो? अंबर ने कहा, मैं एक मुसाफिर हूँ। मेरे प्यारे भाइयों, मैं तुम्हारा किस मुंह से शुक्रिया अदा करूं कि तुम इस काबिल हकीम को कहीं से ढूंढ लाए, जिसने अपनी दवाई से मेरी सेहत अच्छी कर दी, मुझे मौत से बचा लिया। मैं तो इस नौजवान का जितना भी शुक्र अदा करूं कम है। एक ठग बोला, भाई, ये एक मुसाफिर नौजवान है जो रास्ते में एक दरख्त के नीचे आराम कर रहा था। हमारे पूछने पर इसने बताया कि ये मुसाफिर है और सियासी भी है, जड़ी बूटियों से बीमारों का इलाज करता है। हम इसे ये कहकर आपके पास ले आए कि हमारे भाई साहब का इलाज करो। भगवान का शुक्र है कि इसके इलाज से आपको दोबारा जिंदगी मिल गई। मरीज ठग ने अंबर से कहा, ऐ नौजवान, तूने मेरी जिंदगी बचाकर मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया है। मैं तुम्हारे एहसान का बदला नहीं दे सकता, मगर इतना जरूर है कि तुम जो मुंह से मांगोगे मैं वो तुम्हारी खिदमत में पेश कर दूंगा। अंबर ने कहा, नहीं, आप सिर्फ मेरे लिए घोड़े का बंदोबस्त कर दें। मरीज ठग हंसने लगा, अरे अगर आप मुझसे सोना भी मांग लेते बहुत सारा तो मैं आपको वो भी दे देता। लेकिन अंबर ने कहा, नहीं, मुझे सिर्फ एक घोड़ा चाहिए। ये कहकर उन्होंने दूसरे ठगों ने अंबर से पूछा कि आपका कहाँ पर सफर करने का इरादा है। अंबर ने उन्हें बताया कि वो एक हकीम है और जड़ी बूटियों को ढूंढना चाहता है, दूसरे शहर जाना चाहता है। जिस पर मरीज डाकू ने कहा कि आप दूसरे शहर जाकर क्या करना चाहते हैं। अंबर ने आगे से कहा कि वो ज्यादा से ज्यादा दौलत कमाना चाहता है। मरीज ठग ने कहा कि ठीक है, हम आपको घोड़ा दे देते हैं। ये कहकर उसने एक अच्छी सी घोड़ी लाकर उसको दी। अंबर ने कहा, ठीक है, अब उसे इजाजत दे। लेकिन मरीज ठग ने कहा कि आप एक रात यहाँ पर रुक सकते हैं ताकि हमें आपकी खिदमत का मौका मिले। अंबर वहां पर एक रात रहने को तैयार हो जाता है। रात को जब अंबर सो रहा होता है, उसके खर्राटे गूंज रहे होते हैं। डाकुओं को लग रहा होता है कि वो सो रहा है, लेकिन वो जाग रहा था। जो तीनों ठग थे जो उसे लेकर आए थे, उन्होंने कहा मरीज ठग को कि हमें तो ये बड़ा अमीर लगता है, ये हकीम बड़ा पहुंचा हुआ है, क्या हम इसे कत्ल कर दें और इसकी दौलत को कब्जे में कर लें? तो उसने कहा, लेकिन ये तो, दूसरे ने कहा, ये तो गरीब है। तीसरे ने कहा, हमें मालूमात करनी चाहिए। इस पर मरीज ठग ने कहा कि मैं ऐसा नहीं होने दूंगा क्योंकि इसने मेरी जान बचाई है। अंबर जो सारा कुछ सुन रहा था, उसको पता चल गया कि ये ठग कभी किसी के सगे नहीं हो सकते। यही बातें सोचते वो सो गया। और फिर वो मरीज ठग कोई किरदार का आदमी लगता था। उसने अंबर की हमायत की थी। वैसे अगर ठग अंबर पर हमला कर देते तो नुकसान उन्हीं का होना था, लेकिन फिर भी अंबर को तीनों ठगों की नीयत का हाल मालूम हो गया था। वो सारी रात आराम से सोया रहा। दिन चढ़ा तो इसने मरीज ठग से कहा, अब मैं जा रहा हूँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने घर में रात भर आराम करने की इजाजत दी। मरीज ठग ने कहा, भाई, अगर कभी कभार तुम्हारा इस तरफ से गुजर हो तो मेरे पास इस घर में जरूर आना। अब मैं तुम्हें साफ साफ बता देता हूँ कि हम लोग बड़े पत्थर दिल किस्म के ठग और डाकू हैं। हम किसी को माफ नहीं करते, लेकिन तुमने मुझ पर एक एहसान किया है। मैं जिंदगी भर के लिए तुम्हारा दोस्त बन गया हूँ। कभी तुम्हें किसी शय की जरूरत हुई ना, तो तुम्हें किसी जगह मेरी मदद की जरूरत हो तो मुझे याद करना। मैं तुम्हारा भाई हूँ, मैं जान की बाजी लगाकर तुम्हारी मदद करूंगा। अंबर ने कहा, शुक्रिया मेरे भाई। अब अगर आपने मुझ पर अपना आप जाहिर कर दिया तो मैं भी आप पर एक राज की बात जाहिर करना चाहता हूँ। अगर आप सारे मिलकर भी मुझ पर खंजरों से हमला कर देते तब भी आप मुझे नहीं हलाक कर सकते थे, इसलिए कि मैं मार नहीं सकता। मरीज ठग ने हैरानी से अंबर से पूछा, क्या मतलब? अंबर बोला, मतलब ये कि मैं अभी आपको एक करामत दिखाता हूँ, जरा अपना खंजर एक पल के लिए मुझे दे दो। मरीज ठग ने अपना खंजर अंबर को दे दिया। इस अरसे में दूसरे ठग भी बाहर से अंदर आकर वहां खड़े हो गए और हैरानी से अंबर को तकने लगे। अंबर ने खंजर ऊपर उठाकर अपने बाजू में घोंप लिया
अंबर ने बड़े आराम से खंजर बाजू में से खींच लिया। सारे के सारे ठग ये देखकर हैरान हो गए कि अंबर का बाजू वैसे का वैसा ही था। ना वहां खंजर लगने से कोई जख्म लगा था, ना एक कतरा खून का गिरा था। उनके लिए ये एक बड़ा जादूगर था। उनकी तो आंखें ही फटी की फटी रह गई थी। मरीज ठग अपनी जगह से उछल पड़ा। ये कैसे हो गया? अंबर ने मुस्कुराकर कहा, ये एक राज है जो मैं आप लोगों को नहीं बता सकता। अच्छा, अब मैं जा रहा हूँ। जिंदगी रही तो कभी ना कभी कहीं ना कहीं जरूर मुलाकात होगी। अंबर घर में से बाहर निकल आया। वो घोड़े पर सवार था। ये घोड़ा मरीज ठग ने खास तौर पर अंबर को तोहफे के तौर पर दिया था। तमाम ठग अब उसे देखते रह गए। अंबर छोटी छोटी चट्टानों में से घुमा कर इसी रास्ते पर आ गया जो जंगल में से होकर तजारती बंदरगाह की तरफ जाता था। उसे सफर करते हुए 2 रातें 1 दिन हो गया था। मौला के हिसाब के मुताबिक उसे आज शाम तक मंजिल पर पहुंच जाना चाहिए था। उसने सड़क पर अपनी रफ्तार तेज कर दी। अब जंगल घना नहीं रहा था। दरख्तों के झुंड बिखर गए थे। समुद्र का साहिल करीब आ गया था। अंबर ने हवा में समुद्र की नमी महसूस की। आसमान पर वो परिंदे भी उड़ रहे थे जो आमतौर पर साहिली बंदरगाह पर बसेरा करते हैं। तीसरे पैर अंबर मुलाओं की बस्तियों के करीब से होकर गुजर रहा था। यह निशानी थी कि तजारती शहर की बंदरगाह करीब आ गई है। शाम की सुर्खी आसमान पर फैल रही थी कि अंबर ने दूसरे समंदर में खड़े बादमानी जहाजों के मस्तूल देखे। साथ ही उसे शहर के मकानों की मंडेरे और इबादत गाहों के मीनार नजर आए। वो अपनी मंजिल पर पहुंच गया था। रात के पहले हिस्से में वो बंदरगाह के शहर में दाखिल हो गया, जैसा कि इस जमाने में दस्तूर था। अंबर ने एक सराय का रुख किया। रास्ते में उसने जारियों में से सोने के अशरफियों के थैले अपने साथ कर लिए थे। सराय की मालका एक बूढ़ी औरत थी जिसकी एक आंख बाहर को निकली हुई थी। उसके आधे बाल सफेद और आधे काले थे। उसने कानों में सोने के छल्ले डाल रखे थे। उसने अंबर को सर से पांव तक देखा और कहा, शक्लो सूरत से तुम मुझे डाकू लगते हो, कहाँ से आए हो? अंबर ने घोड़े से उतर के औरत के करीब जाकर कहा, चची जान, मैं डाकू नहीं हूँ बल्कि एक सुदागर हूँ, हकीम हूँ, सियासी हूँ, आवारा गर्द राजकुमार हूँ जो मुल्क घूम फिर कर जड़ी बूटियों को तलाश कर रहा है। औरत ने कहा, लेकिन तुम्हारी आंखों में मुझे एक जादू की चमक नजर आती है। अंबर बोला, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। जिस चमक को तुम जादू की चमक कह रही हो, ये मेरी आंखों की अपनी चमक है। अगर मैं जादूगर होता तो मुझे सराय में आकर रात बसर करने की भला क्या जरूरत थी? मैं तो इसलिए जंगल में जादू का महल तमीर करवा सकता था अपने लिए। क्या मैं झूठ कह रहा हूँ? बूढ़ी औरत मकारी के साथ हंसी। तुम बड़े बतूनी इंसान हो। मुझे एक मुद्दत हो गई है लोगों के चेहरे देखते हुए, उनसे बातें करते हुए। मैंने जो चमक तुम्हारी आंखों में देखी है वो पहले कभी नहीं देखी। सच बताओ, तुम कौन हो? अंबर सर झटक कर बोला, बीबी, मैंने तुम्हें जो कह दिया है, मैं एक मुसाफिर हूँ और तुम्हारी सराय में रात बसर करना चाहता हूँ। मेरे पास किराए के पूरे पैसे हैं, तुम फिक्र मत करो। मैं तुम्हारा किराया मारकर भागूंगा नहीं। अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें पेशगी रकम दे सकता हूँ। बूढ़ी औरत कहने लगी, इसकी कोई जरूरत नहीं। मुझे तुम पर एतबार है। मैं जानती हूँ तुम्हारी शक्ल सूरत का आदमी ऐसी घटिया हरकत कभी नहीं कर सकता कि किसी सराय का किराया मारकर भाग जाए। अंबर ने कहा, फिर तुम मुझे कोठरी क्यों नहीं दिखाती? औरत बोली, जरूर देखो, बल्कि जाकर अपनी कोठरी में आराम करो। जाओ, ऊपर वाली मंजिल का आखिरी कमरा है, ये लो इसकी चाबी। बूढ़ी औरत ने अंबर को कोठरी की लकड़ी की चाबी दे दी, जिसे दरवाजे के दर्ज में घुमाने से खुल जाता था। वापस करने से ताला दोबारा अलग हो जाता था। अंबर ने चाबी ली और घोड़े को अस्तबल में ले जाकर खड़ा कर दिया। अस्तबल के सामने सराय के बड़े दलान में जमीन पर कलीन बिछे थे। मुल्क के मुसाफिर वहां बैठते और आराम कर रहे थे। एक मुसाफिर ने बड़े गौर से अंबर की तरफ देखा। अंबर ने उसे ना देखा। वो घोड़े पर से अशरफियों का थैला उतारकर कंधे पर रख रहा था। वो थैला लेकर ऊपर अपनी कोठरी में आ गया। इस कोठरी की खिड़की समंदर की तरफ खुलती थी, जहां से बड़ी तरोताजा हवा अंदर आ रही थी। वहां गर्मी भी नहीं थी और हवा की वजह से मच्छर भी गायब थे। अम्मा ने कोठरी में दाखिल होने के बाद दरवाजा अंदर से बंद कर लिया और शफियों के थैले को अपनी लकड़ी की खाट के नीचे रख कर ऊपर कलीन डाल दिया। इस काम से फारग होकर उसने मुंह हाथ धोया, ताजा दम होकर दूसरे कपड़े तब्दील किए। दरवाजे को बाहर से ताला लगाकर नीचे औरत के पास आकर खाना तलब किया। सराय की मालका ने उसे तोतों का बुना हुआ गोश्त खिलाया और कहने लगी, कभी जिंदगी में तुमने ऐसा गोश्त खाया है? अंबर ने कहा, बीबी, मैंने ऐसे ऐसे जानवरों के गोश्त खाए हैं कि अगर तुम दूसरी बार भी जन्म लेकर इस दुनिया में आ जाओ तो इन जानवरों के गोश्त से बने हुए खानों का तस्वुर भी नहीं कर सकती। तुम मुझे शायद कोई भिखारी समझ रही हो। मैं एक बादशाह था
ہاں کبھی ایک بادشاہ تھا۔ یہ بات سن کر بوڑھی عورت اس زور سے کھلکھلا کر ہنسی کہ کئی مسافر گردن گھما کر ان کی طرف دیکھنے لگے، پھر وہ بھی ہنس پڑے۔ وہ سمجھے کہ شاید سرائے کی مالکہ نے کوئی دلچسپ مذاق کیا ہے یا کوئی لطیفہ سنایا ہے۔ امبر اپنی جگہ پر خاموشی سے بیٹھا رہا۔ اس نے نہ ہاں کی نہ کی۔ بوڑھی عورت کہنے لگی، بہرحال جو بھی ہے تم ایک اچھے نوجوان ہو، میں تمہیں اچھا سمجھتی ہوں، اس لیے ہمیں ایک دوسرے کی عزت کرنی چاہیے۔ میں تمہاری بہت عزت کرتی ہوں، بلکہ میں تمہیں اب ایک ڈاکو نہیں کہوں گی۔ جب تک تم نے نہا دھو کر کپڑے نہیں بدلے تھے میں یہی سمجھ رہی تھی کہ تم بھی کوئی ٹھگ یا ڈاکو ہو۔ شکر ہے میرا اندازہ غلط نکلا۔ جب میں کسی شخص کو ڈاکو کے روپ میں دیکھتی ہوں تو مجھے بڑا صدمہ ہوتا ہے۔ عورت کا یہ مقام نہیں کہ وہ جگہ جگہ ڈاکے ڈالتی پھرے۔ صبح تم سے باتیں کروں گا۔ امبر بوڑھی عورت کو شبہ بخیر کہہ کر اوپر اپنی کوٹری میں آ گیا۔ تالا کھول کر وہ کوٹری کے اندر داخل ہو گیا۔ اس نے دروازے کو دوبارہ اندر سے تالا لگا دیا۔ سب سے پہلے اس نے اشرفیوں کی تھیلی کو دیکھا، وہ اپنی جگہ پر موجود تھی۔ پھر وہ قالین پر لیٹ کر سونے کی کوشش کرنے لگا۔ کسی وقت رات کو اسے نیند آ گئی۔ سویرے وہ کوٹری کو تالا لگا کر ناشتہ کرنے سرائے کی مالکہ کے پاس آ گیا۔ بوڑھی عورت زیتون کے تیل میں مچھلی تال رہی تھی اور قہوہ بنا رہی تھی۔ امبر نے اسے صبح کا سلام کیا اور مچھلی کھائی اور پھر قہوہ پینے لگی۔ بڑی بی نے پوچھا، تم یہاں کہیں سے باہر جاؤ گے یا اس شہر میں کچھ دیر رہنے کے بعد واپس اپنے شہر چلے جاؤ گے؟ امبر نے کہا، بڑی بی بات اصل میں یہ ہے کہ میں یہاں سے ملک جاپان جانا چاہتا ہوں۔ تم مجھے بتا سکتی ہو کہ جاپان کی طرف کوئی جہاز کب جائے گا؟ سرائے کی مالکہ نے غور سے امبر کو دیکھا اور کہا، تم جاپان کیا لینے جا رہے ہو؟ کیا وہاں تمہارا کوئی رشتہ دار ہے یا تم یوں ہی سیر کرنے جا رہے ہو؟ امبر نے قہوے کا ایک گھونٹ پینے کے بعد کہا، بڑی بی میں تمہیں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ میں ایک سوداگر ہوں، جڑی بوٹیوں کا کاروبار کرتا ہوں۔ میں اپنی تجارت کے سلسلے میں جاپان کا چکر لگا رہا ہوں۔ تم مجھے صرف اتنا بتا دو کہ یہاں سے جاپان کو جہاز کب جایا کرے گا؟ سرائے کی مالکہ نے کہا، یہاں سے کوئی بھی جہاز تیار ہو کر جاپان نہیں جاتا۔ کالی کھٹ کی بندرگاہ یہاں سے بہت دور ہے۔ اس بندرگاہ سے چل کر تجارتی جہاز یہاں آتے ہیں جو یہاں سے مسافروں کو لے کر جاپان کی طرف کوچ کر جاتے ہیں۔ امبر نے کہا، بس تم سے یہی پوچھنا تھا کہ کالی کھٹ سے جاپان کو جانے والا جہاز کب اور کس وقت یہاں آئے گا؟ بڑی بی کالا جبڑا کھول کر مسکرائی اور کہنے لگی، ایک جہاز مہینہ ہوا چلا گیا ہے، اب دوسرا جہاز اسی مہینے کسی وقت آ کر یہاں لگے گا۔ تم اس جہاز پر سوار ہو کر جاپان جا سکو گے، لیکن اس کے لیے تمہیں یہاں کے ایک بیو پاڑی سے مل کر اجازت نامہ پہلے سے لے لینا ہوگا۔ امبر نے پوچھا، وہ بیو پاڑی مجھے کہاں ملے گا؟ سرائے کی مالکہ نے کہا، میں ابھی سے بلوائے دیتی ہوں، تم یہاں آرام کرو۔ بڑی بی نے اس وقت ایک لڑکے کو بیو پاڑی کی طرف دوڑایا۔ امبر قریبی زمین پر بچھے ہوئے قالین پر لیٹ کر آرام کرنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد لڑکے کے ساتھ ایک موٹا سا آدمی آ گیا۔ اس نے سرائے کی مالکہ کو سلام کیا اور پوچھا، بڑی بی تم نے مجھے بلا بھیجا، کیا بات ہے؟ سرائے کی مالکہ نے امبر سے بیو پاڑی کو ملایا۔ امبر نے بیو پاڑی کو بتایا کہ وہ جاپان جانے کا ارادہ رکھتا ہے۔ بیو پاڑی نے کہا، کیا تمہارے پاس 1000 سونے کی اشرفیاں ہیں؟ یہاں سے جاپان جانے کا کرایہ 1000 سونے کی اشرفیاں ہے۔ امبر نے کہا، ہاں میرے پاس 1000 اشرفیاں موجود ہے۔ بیو پاڑی نے کہا، تو پھر تم جا سکتے ہو، تمہیں رقم ابھی جمع کروا دینی ہوگی، میں پھر تمہیں اجازت نامہ لکھ کر دے دوں گا، تم جہاز پر سفر کر سکو گے۔ امبر نے پوچھا، جہاز کب آئے گا اور یہاں سے چل کر اپنی منزل پر کب پہنچے گا؟ بیو پاڑی بولا، جہاز کالی کھاٹ سے ٹھیک 7 دن بعد یہاں پہنچ رہا ہے، وہ دور دراز یہاں ٹھہر کر تجارتی سامان اپنے اوپر رکھے گا اور پھر جاپان کی طرف روانہ ہو جائے گا۔ یہ جہاز موسم اچھا رہا تو 1 مہینے کے سمندری سفر کے بعد جاپان پہنچ جائے گا۔ امبر نے کہا، بہت خوب، آپ اسی جگہ بیٹھے، میں ابھی اوپر سے اشرفیاں لا کر آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ بیو پاڑی بولا، ٹھیک ہے، اگر تم رقم ادا کرو گے تو میں تمہیں ابھی سفر کا اجازت نامہ لکھ کر دے دوں گا۔ امبر بیو پاڑی کو سرائے کی ملکہ کے پاس چھوڑ کر اپنی کوٹری میں آ گیا۔ دروازہ کھول کر وہ اندر گیا اور اس جگہ جہاں اس نے سونے کے اشرفیوں کا تھیلا رکھا تھا وہاں سے کپڑا ہٹایا تو وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ کسی نے اس کا اشرفیوں سے بڑا ہوا تھیلا چوری کر لیا تھا۔ امبر دک سے رہ گیا، یہ اس کے لیے ایک بہت بڑا صدمہ تھا۔ وہ جلدی سے نیچے آ گیا۔ اس نے سرائے کی مالکہ سے کہا کہ کسی نے اس کے اشرفیاں چوری کر لی ہیں۔ سرائے کی مالکہ نے ایک کہکا لگایا اور کہا، تم جھوٹ بولتے ہو، تم ایک بیکاری ہو، مجھے پہلے ہی تم پر شک تھا۔ میری سرائے میں آج تک کبھی کسی نے چوری نہیں کی، میری سرائے کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہو۔ میں ابھی تمہیں سپاہیوں کے حوالے کرتی ہوں،
अंबर तो हक्का बक्का रह गई। ये सराय की मकार मालिका इस पर इल्जाम लगा रही थी, उल्टा इसे डांट रही है। जहाज का व्यापारी ये सुनकर अंबर के पास रकम नहीं है हंसता हुआ वापस चला गया। अंबर ने सराय की मालिका से कहा, मैं खुदा की कसम खाकर कहता हूँ, मैंने खुद अपने हाथों से अशरफियों से बड़ा हुआ थैला कोठरी में एक जगह छुपा रखा था। मैं झूठ नहीं बोल रहा, मैं सच कह रहा हूँ। बड़ी बी ने कहा, बकवास बंद करो, तुम झूठे हो, मकार हो, फ्रेब कर रहे हो। तुमने अभी मेरी सराय का किराया और खाने के पैसे भी देने हैं। मैं तुम्हें यहाँ से भागने नहीं दूंगी। उसने ताली बजाई। खट्टा खट्टा हबशी वहां आया। उसने अंबर के सर पर जोर से मुक्का मारा और सराय की मालिका के इशारे पर उसे घसीटता हुआ एक कोठरी में ले गया और अंदर बंद कर बाहर से ताला लगा दिया। अंबर दोनों हाथों से अपने सर को पकड़कर बैठ गया। ये बैठे बिठाए से एक नई मुसीबत का सामना करना पड़ गया था। काश वो इस सराय में कभी ना आता, मगर अब क्या हो सकता था। इसके पास फूटी कौड़ी भी नहीं थी कि सराय की रकम ही अदा कर सकता। जापान जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। उसे ये गम नहीं था कि वो कैद है। कैद से तो वो जिस वक्त चाहे निकल सकता था, मगर सवाल ये था कि अब वो जापान कैसे जाएगा। अपनी बहन शकुंतला से किया गया वादा कैसे पूरा करेगा। वो सराय से निकलना भी नहीं चाहता था। सराय से निकलकर वो कहाँ जाए। एक अजनबी शहर की दरबदरी से तो कई बेहतर तक वो सराय की कोठरी में पड़ा रहे। भूख प्यास का उसे कोई खतरा नहीं था। सराय की मालका ने शाम तक इससे खाने को कुछ ना भेजा। रात आ गई। अंबर वहीं जमीन पर लेटकर सो गया। आधी रात को दरवाजा खुला। सराय की मालिका अपने हबशी गुलाम के साथ अंदर आई। उसने अंबर को जगा के कहा, अगर तुम चाहते हो कि मैं तुमसे अपने पैसे वसूल ना करूं, तो मुझे तुम्हारे पास जो जादू है वो बता दो। क्या अंबर ने सराय की मालिका को जादू बताया? अंबर जापान में किन हालात में गया? शकुंतला से उसकी मुलाकात कहाँ हुई? समुद्री डाकुओं का जहाज शकुंतला को लेकर कहाँ पहुंचा? इन सब सवालों का जवाब अगले नावल में 38 एपिसोड में आप मुलाहिजा कीजिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। शुक्रिया।